الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الاحزاب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله كثيرا وقال عز وجل كما ورد في نفس السوره يا نساء النبي لستن كاحد من النساء ان اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الاولى واقمن الصلاة واتين الزكاة واطعن الله ورسوله انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. معزز حاضرین اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے عنوان میں اگرچہ ترتیب یہ ہے کہ اسلام میں پردے کے احکام اور یو این او کا سوشل انجینئرنگ پروگرام، لیکن بیان میں جو مؤخر ذکر شے ہے وہ میں پہلے لا رہا ہوں تاکہ پس منظر معلوم ہو جائے کہ اس موضوع پر ہم آج کن حالات میں گفتگو کر رہے ہیں. دیکھیے، تقریباً 300 سے جو ایک تہذیب یورپ میں پروان چڑھی تھی اور اس کے بعض حصے تو گلوبلائز ہو چکے ہیں پہلے ہی، لیکن ایک آخری حصہ وہ ہے کہ جس کو اب گلوبلائز کرنے کے لیے بہت ہی منظم اور کنسرٹڈ ایفرٹس ہو رہی ہے. اصل میں فکر انسانی کو توہمات کے چنگل سے نکالنا اور استخراجی منطق، ڈیڈکٹیو لاجک کے تنگنائیوں میں سے باہر نکالنا، یہ کام اسلام اور قرآن کا ہے. لیکن اس کے نتیجے میں دو اسباب سے یہ تہذیب ایک غلط رخ پر پڑ گئی. پہلا سبب یہ تھا کہ یورپ میں پوپ کا اقتدار تھا، گویا کہ تھیوکریسی بدترین شکل میں، اور اس پوپ کے اقتدار میں جہاں بعض چیزیں اچھی بھی تھیں وہ بعد میں میں ذکر کروں گا، وہاں دو بدترین باتیں یہ تھیں کہ سائنس کا پڑھنا حرام، فلسفے کا پڑھنا حرام. کسی کے گھر سے سائنس اور فلسفے کی کتابیں نکل آئیں تو انہیں زندہ جلا دیا جاتا تھا. اور دوسری بات یہ ہوئی کہ یورپ کو جو یہ سبق پڑھایا مسلمانوں نے، یہ اصل میں اسپین کی یونیورسٹیوں کے ذریعے سے، گرانیڈا کی یونیورسٹی، گرناتا، ٹولیڈو کی یونیورسٹی، تولیکلا جسے کہتے ہیں، کارڈووا، قرطبا کی یونیورسٹی. جیسے ہمارے نوجوان اب جاتے ہیں امریکہ اور انگلستان تعلیم حاصل کرنے کے لیے، ایسے ہی جرمنی، فرانس اور اٹلی کے نوجوان آتے تھے اسپین میں، ہسپانیا میں، ان یونیورسٹیوں سے تعلیم حاصل کرنے کے لیے.
یہاں یہودیوں کا ایک بڑا مؤثر عنصر موجود تھا اور اس کا بھی ایک خاص سبب تھا. یہودیوں کو شدید پرسیکیوشن کا سامنا تھا عیسائیوں کے ہاتھوں. بات سمجھ میں آتی ہے, عیسائی جسے خدا کا بیٹا کہتے ہیں اسے یہودی کہتے ہیں, ولد الزنا, باسٹرڈ, جادوگر, مرتد, واجب القتل اور سولی پر چڑھایا. تو ظاہر ہے کہ اس قدر فرق ہے, اتنا تضاد ہے کہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ سن 300 عیسوی میں جب کانسٹنٹائن جو قیصر روم تھا اس نے عیسائیت اختیار کی اور اس کے ساتھ پوری رومن امپائر عیسائی ہو گئی, تو اب عیسائیوں نے یہودیوں کے اوپر مظالم ڈھانے شروع کیے کہ تم ہمارے جسے ہم خدا کا بیٹا کہتے ہیں تم ان کے بارے میں یہ بات کرتے ہو, تم نے انہیں سولی پر چڑھایا. بدترین پرسیکیوشن پورے یورپ میں, ان کے گھیٹوز علیحدہ ہوتے تھے, شہروں میں آباد ہونے کی اجازت نہیں تھی. شہر میں ضرورت کے لیے آنے کے لیے وقت مقرر تھا کہ آپ فلاں سے فلاں وقت تک آ سکتے ہیں, کوئی سودا خریدنا ہو آ جائے, اللہ اللہ خیر صلی. اور یہ جو پرسیکیوشن یہ اسپین میں شدید ترین تھی, کوئی بہت سخت عیسائی حکومت تھی ہسپانیا میں. انہوں نے ایک بہت ہوشیار حکمت عملی اختیار کی کہ جب طارق ابن زیاد ہسپانیہ پر حملہ آور ہوئے تو انہوں نے ان کی مدد کی, انہیں راستے بتائے. ظاہر بات ہے کہ ان کے لیے یہ ساری انجانی دنیا تھی, انہیں راستے بتائے, ان کی مدد کی. نتیجہ یہ ہوا کہ ہسپانیہ میں جب مسلمانوں کی حکومت مستحکم ہوئی تو یہودیوں کو ایک بار پھر تاریخ میں وہ مقام حاصل ہو گیا جو انہیں کبھی حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں مصر میں حاصل ہوا تھا. مصر میں وہ پیرزادے بن گئے تھے اس لیے کہ مصر کا بادشاہ حضرت یوسف کا عقیدت مند ہو گیا تھا. یہی حال یہاں ہوا. چنانچہ یہ بات لکھی ہے بن گوریون نے, جو پہلا وزیر اعظم تھا اسرائیل کا, that the golden era of our diaspora was Muslim Spain. یہ مسلم ہسپانیہ جو ہے یہ ہمارے دور انتشار کا عہد زرین ہے. یہ دور انتشار ان کا شروع ہوا تھا 70 عیسوی میں جب ٹائٹس رومی نے یروشلم میں ایک دن میں 133,000 یہودیوں کو قتل کیا تھا. انہوں نے جو ہیکل سلیمانی دوسری مرتبہ بنایا تھا جسے سیکنڈ ٹیمپل کہتے تھے اسے منہدم کیا, ختم کیا, اور انہیں فلسطین سے باہر نکال دیا. اب جہاں سینگ سمائے چلے جاؤ, یہاں تمہارے رہنے کا کوئی امکان نہیں. تو یورپ میں چلے گئے, ایشیا میں آ گئے, افریقہ میں چلے گئے. اس کو وہ کہتے ہیں ڈایاسپورا, ہمارا دور انتشار. تو اس دور انتشار کا عہد ذری مسلم اسپین ہے. اب وہاں انہوں نے جو انہیں حیثیت ایک وقت میں وہاں اسپانیا میں مسلمانوں کی حکومت میں بنو امیہ کی حکومت تھی, وزیر اعظم بھی یہودی تھا, اتنی انہیں حیثیت حاصل. انہوں نے جو دو سبق اسلام پڑھا رہا تھا ان نوجوانوں کو کہ جو جرمنی سے, فرانس سے اور اٹلی سے آ رہے تھے, ایک حریت, آزادی, کوئی انسان دوسرے انسان کا محکوم نہ ہو, کوئی قوم دوسری قوم کی محکوم نہ ہو, انسان کو حق حاصل ہو حکمرانوں کو چیلنج کرنے کا, ان سے جواب طلبی کا. یہ سبق جو خلافت راشدہ نے دنیا کو پہلی دفعہ دیا تھا, انہوں نے اس میں مزید مرچ مسالہ لگایا کہ یہ حریت, آزادی, مادر پدر آزادی, خدا سے آزادی, شریعت سے آزادی, اخلاقی اصولوں سے آزادی. نمبر دو, جو اسلام نے سبق دیا تھا مساوات کا, کہ تمام انسان پیدائشی طور پر برابر ہیں, گورے ہوں, کالے ہوں, پیلے ہوں, لال ہوں, کسی رنگ کے ہوں, کسی نسل کے ہوں, کسی علاقے میں رہتے ہوں, کسی ناک نقشے کے ہوں, اور مرد ہوں یا عورت ہوں, پیدائشی طور پر سب برابر ہیں, ان میں کوئی فرق نہیں. یہ نوٹ کر لیجئے, اسلام میں مرد اور عورت کے درمیان ایک فرق ہے, لیکن وہ کہاں ہے؟ جب ایک مرد اور ایک عورت
शादी के बंधन बंध जाएं और एक खानदान की बुनियाद डालें, तो खानदान के इदारे का सरबराह मर्द होगा। और यह जाहिर बात है, दो और दो चार की तरह की बात है कि किसी इदारे के दो सरबराह नहीं हो सकते, एक सरबराह, उसके नीचे आप असिस्टेंट्स डिप्टीज जितने चाहे रख लें। किसी भी फर्म का मैनेजिंग डायरेक्टर एक होगा, डायरेक्टर्स 10 रखे, 20 रखे, 50 रखे, दो बराबर के अगर सरबराह होंगे तो फसाद ही फसाद होगा। तो यह इंतजामी बरतरी है, जैसे दफ्तर में एक चपरासी है और एक दफ्तर के अंदर अफसर बैठा है, इनमें फर्क है, लेकिन वैसे ये दोनों बराबर है इंसान होने के नाते। और सियासी एतबार से एक वोट अफसर का है, एक ही उसके चपरासी का है, इक्वल है। तो इंतजामी तौर पर मर्द को फौकियत दी गई है औरत पर, लेकिन जो शरफ इंसानियत है, ह्यूमन ऑनर डिग्निटी, ये बराबर शेयर करते हैं, इनमें कोई फर्क नहीं। यह सबक पढ़ाया इस्लाम ने, इन्होंने इसको आगे बढ़ाया, मर्द और औरत बिल्कुल बराबर हैं, बिल्कुल बराबर हैं, एक जैसे काम कर सकते हैं, कंधे से कंधा मिलाकर काम कर सकते हैं, दो मर्द आपस में शादी कर सकते हैं, दो औरतें आपस में शादियां कर सकती हैं। ये सारा दर हकीकत दुनिया में जो फसाद पैदा किया ये यहूदियों ने, और यहां से यूं समझिए कि जैसे दरिया चल रहे थे इल्म के, हिकमत के, हस्पानिया की यूनिवर्सिटियों से, खास तौर पर यूरोप के इन तीन ममालिक में, सेंट्रल यूरोप जिसे कहते हैं, फ्रांस, जर्मनी और इटली, तो इसमें स्याही घोलता रहा ये यहूदी तबका। कौन स्याही घोल रहा है? वक्त के बहते दरिया में, दरिया का साफ और पाक पानी आ रहा था, उसमें स्याही घोली यहूदियों ने। इसके नतीजे में जो लिबरलिज्म पैदा हुआ, आजादी, वही जो आज हमारे यहां आता लिबरल इस्लाम, मॉडरेट इस्लाम, लिबरल इस्लाम, ये लिबरलिज्म यहूदियों की पैदावार है, और इसके जरिए से उन्होंने ईसाइयों से भरपूर इंतकाम लिया। इसने तीन शक्लें इख्तियार की। ये इल्म जो था, जब पोप की तरफ से आजादी हो गई, अब साइंस पढ़नी शुरू कर दी लोगों ने, फलसफा भी पढ़ रहे हैं, बड़े बड़े फलसफी पैदा हो गए, बड़े बड़े साइंसदान पैदा हो गए, साइंस के नतीजे में टेक्नोलॉजी आ गई, जो जाहिर बात है कि इससे यूरोप के अंदर एक पावर पोटेंशियल डेवलप हो गया, ताकत, कुव्वत। लेकिन ये इल्म जो था ये यक चश्मी था, जैसे हम कहते हैं दज्जाल की एक आंख। अल्लाह ने इंसान को दो आंखें दी थी इल्म के जिम्न में, एक तुम अपने हवा से, जाहिरी से और अक्ल से इल्म हासिल करो। किसी शख्स ने देखा होगा हमारे आबाओ अजदाद में से कि कोई चट्टान नीचे गिरी, नीचे भी पत्थर ही था तो एक शोला निकला, उन्होंने देखा ये क्या है, फिर उसने ये दो पत्थर अपने हाथ में लेके जोर से टकराया, उसमें भी शोला पैदा हो गया, तो आग ईजाद हो गई। उससे पहले वो सिर्फ फलों पर गुजारा करता था, फूलों पर गुजारा करता था, या कोई कच्चा गोश्त खाता था, आग तो थी नहीं। तो ये बहुत बड़ी क्षय थी कि जो पैदा हो गई। फिर आग के बाद कभी किसी ने देखा कि हांडी चढ़ी हुई है चूल्हे पर और वो उसका ढकना हिल रहा है, कौन हिला रहा है, कोई जिन है, भूत है, कौन है? बाद में मालूम हुआ ये इसके नीचे जो स्टीम पैदा हो रही है, भाप, उस भाप में ये ताकत है कि वो हिला रही है। लिहाजा स्टीम जो है सेकंड सोर्स ऑफ एनर्जी ईजाद हो गई। अब वो स्टीम इंजन बन गए, रेलें चलने लगी, दौड़ने लगी। तो ये इल्म एक था कि आंख से देखो, कान से सुनो, दिमाग से उसको प्रोसेस करो। ये कंप्यूटर यहां हमने तुम्हें दे रखा है ना, इस कंप्यूटर के अंदर तुम फीड करो अपना सेंस डाटा, आंखों का, कानों का, और छूने का, चखने का, सूंघने का, ये डाटा फीड कर दो, फिर ये प्रोसेस करेगा। इस तरह इल्म कदम ब कदम, कदम ब कदम आगे बढ़ता गया। एक इल्म ये है। दूसरा इल्म अल्लाह ने कहा था कि हम तुम्हें देंगे इल्म हिदायत, और वो वही के जरिए से आएगा। जब सूरह बकरा के चौथे रुकू के आखिर में है, हजरत आदम से जब कहा गया कि आप जमीन का चार्ज संभालो, तुम वहां के खलीफा बनाए गए हो, ये जन्नत में तो एक आजमाइशी तौर पर तुम्हें रखा गया था, अब जाओ, तो साथ ही कह दिया गया
فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, جب جب تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت آئے, وحی کے ذریعے سے نبیوں کے پاس ہدایت آتی رہے گی, ٹوٹل ہدایت, کیا کرو کیا نہ کرو, کدھر جاؤ کدھر نہ جاؤ, تو جو اس ہدایت کی پیروی کرے گا اس کے لیے نہ خوف ہوگا نہ حزن, اور جو ہماری آیات کو جھٹلائے گا وہ پھر جہنمی ہوں گے, آگ والے ہوں گے. تو یہ دو آنکھیں دی تھی اللہ نے, یورپ نے ایک آنکھ بند کر لی, آسمانی ہدایت سے وہ موڑ لیا, ایک آنکھ پوری کھول دی, دیکھو سنو نتیجہ نکالو, کمپیوٹر سے پروسیس کرو, آگے بڑھو, فورسز آف نیچر کو کانکر کرو, ہارنس کرو, ایکسپلائٹ کرو, انہیں استعمال کرو اور آگے بڑھتے چلے جاؤ. تو اس کو میں کہہ رہا ہوں یک چشمی علم, ایک آنکھ والا کانا علم ہے یہ, اس لیے کہ دوسرا جو علم ہدایت تھا وہی کا, اس سے انہوں نے آنکھ بند کر لی. اس نے دنیا کے اندر طاقت پکڑ کر وہ جو کچھ یہودیوں نے یورپ میں داخل کیا تھا اسے گلوبلائز کر دیا. وہ کیا ہے؟ چیزیں تین ہیں. وہ نمبر ایک, سیاست, ریاست, حکومت, معاشرے سے خدا کا کوئی تعلق نہیں. ہیومن سوورنٹی, پاپولر سوورنٹی کی بنیاد پر جمہوریت ہوگی, سیکولرزم ہوگا. مذہب رہے گا بند, مسجدوں میں, مندروں میں, سینیگوگز میں, چرچز میں, جہاں چاہو جاؤ, لیکن دی پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم, یہ کسی مذہب سے کوئی سروکار نہیں. ہم خود سوورن ہیں, اور ہم سوورن ہیں تو ہم جو چاہیں گے قانون بنائیں گے. یہ شے جس کا نام ہے جمہوریت بھی آپ اسے کہہ لیں, سیکولرزم بھی آپ اسے کہہ لیں, یہ گلوبلائز ہو چکا ہے پوری دنیا کا. جسے اقبال نے کہا, تو سمجھتا ہے کہ آزادی کی ہے نیلم پری, یہ نیلم پری سب کی محبوبہ ہے, جمہوریت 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 جمہوریت. ہمارے ہاں بھی بعض جو دانشور ہیں, کالم نویس, ان کا جو کالم ہے آخر میں آ کے وہ جمہوریت کی تان پہ ٹوٹ رہا ہے. یہ ہے اصل شے. ایک تو یہ ہے خدا سے بغاوت, کہ خدا صاحب آپ نہ ہماری پارلیمنٹ میں تشریف لائیے, نہ ہماری کورٹ میں آئیے, نہ ہمارے بازار میں آئیے, نہ ہمارے بینک میں آئیے, اور گھریلو نظام میں بھی نہ آئیے, بس آپ رکھے رہیں مسجد میں, ہم آ کر ڈنڈوت کر لیں گے, رکوع سجود کر لیں گے, یا فلاں بت رکھا رہے مسجد میں, یہاں آئیں گے اسے سجدہ کر لیں گے. یہ تھی سب سے بڑی بغاوت تاریخ انسانی کی خدا کے خلاف, جس کا نام سیکولرزم اور ہیومن سوورنٹی, پاپولر سوورنٹی کی بنیاد پر جمہوریت. دوسری بات کیا تھی؟ معیشت کا معاملہ, خاص طور پر یورپ کا, جو میں نے کہا تھا جہاں بری باتیں تھیں اچھی بات بھی تھی, پوپ کے زیر اثر. پوپ کے زمانے میں سود حرام تھا, ہر طرح کا, کمرشل انٹرسٹ بھی حرام, اور یوزری جو کہ ذاتی طور پر ذاتی اپنی ضرورت کے لیے لوگ لے لیتے تھے, جیسے ہمارے یہاں پٹھانوں نے اڈے بنا رکھے ہیں, بےچارے غریب جاتے ہیں اور پھنستے ہیں ان کے چنگل میں, پھر نکل نہیں سکتے. تو یوزری اینڈ کمرشل بوتھ فار حرام, فاربیڈن. لیکن ایک کیلوین نامی ایک شخص نے اس کے لیے کتاب لکھی, اور یہودیوں کے زیر اثر انہوں نے انٹرسٹ کی اجازت حاصل کر لی. چنانچہ بغاوت ہو گئی. اب ایک بغاوت تو ہوئی چرچ سے, جبکہ چرچ آف انگلینڈ آزاد ہو گیا, اس نے کہا پوپ کو ہم نہیں مانتے, جائے اپنے گھر میں رہے انگلینڈ, اور وہیں پر سب سے پہلا بینک آف انگلینڈ قائم ہوا, سودی کاروبار کا دنیا کے اندر آغاز ہوا, اور اسی کے ذریعے سے پھر یہودیوں نے بینکنگ نظام شروع کر کے پورے یورپ کو جکڑ لیا. یہ سازشیں کر کے ملکوں کو لڑاتے تھے, اب جب وہ ملک لڑ رہے ہیں تو انہیں پیسے کی ضرورت ہے ہتھیار کے لیے, اسلحہ کے لیے, تو اپنے منہ مانگے شرح سود پر قرض دیتے تھے اور خون چوستے تھے, اور انہوں نے یہاں تک حیثیت اختیار کر لی کہ 100 سال پہلے, اب یہ 1904 ہے, 1904 ہے, 1905 میں گئے تھے علامہ اقبال انگلستان اور جرمنی,
اور جا کر دیکھ آئے تھے کہ فرنگ کی رگے جا پنجے یہود میں ہے. اس وقت فرنگ کا امام جو ہے وہ برطانیہ تھا، جس کے بارے میں کہتے تھے کہ اس کی سلطنت پہ کبھی سورج غروب ہی نہیں ہوتا. آج اسی فرنگ کا امام جو ہے وہ امریکہ ہے، اور اسی طرح پنجے یہود کے اندر جکڑا ہوا ہے، اس لیے کہ سارا مالیاتی نظام، سارا بینکنگ نظام. امریکہ کی حکومت اس وقت دنیا کی سب سے زیادہ مقروض حکومت ہے. ٹریلینز آف ڈالر، بلین نہیں، ٹریلینز آف ڈالر، جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے. ٹریلینز آف ڈالرز کی یہ مقروض ہے حکومت. کن کی؟ یہودی بینکاروں کی. اور ظاہر بات ہے کہ ان کے ہاتھ میں پھر ان کی نکیل ہے، جدھر چاہتے پھیر دیتے. یہ نظام جو ہے انٹرسٹ بیسڈ کیپیٹلزم، جس میں جوا بھی جائز ہے، جس میں انسان کے جنسی جذبات کو بھڑکا کر کمائی کرنا وہ بھی جائز ہے، جس میں جو بھی شراب ہو، منشیات ہوں، ان کے ذریعے سے آمدنی حاصل کرنا بھی جائز ہے، آج یہ لحاف بھی پورے گلوب کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے. چائنا کچھ بچا ہوا تھا، لیکن رفتہ رفتہ مارکیٹ اکانومی اور پرسنل پراپرٹی کا سلسلہ آ کر رفتہ رفتہ وہ بھی اسی میں غم ہو رہا ہے. تیسرا جو ان کا کارنامہ تھا، انسان سے شرم حیا، عصمت و عفت، اس کے سارے تصورات کو ختم کر دیا جائے، انسان کو حیوان بنا دیا جائے. ایک کتے کو شہوت ہے، جو کتیا مل جائے، چاہے اس کی ماں ہو چاہے اس کی بیٹی ہو، اس سے اس کو استفادہ کر لے گا. یہ انسانوں نے کیا قدریں لگا رکھی ہیں، ماں بیٹی بہن بیوی، کیا فرق ہے ان میں؟ عورت ہے، وہ بھی عورت ہے، یہ بھی عورت ہے. اور خاندانی نظام کی جڑیں کھود ڈالی جائیں، گویا کہ انسان حیوان بن جائے. اور یہ نوٹ کر لیجئے پلیز کہ یہود کی جو ایک تو کتاب ہے تورات، ایک ہے تالمود. تالمود ان کی فقہ کی کتاب ہے. تالمود کی تعلیم یہ ہے کہ یہ باقی جتنے انسان ہیں، اصل انسان تو صرف ہم یہودی ہیں، یہ باقی جتنے انسان ہیں گوئمز، اور ان کے لیے دوسرا لفظ ہے جنٹائلز، یہ اصل میں انسان نما حیوان ہے، انسان نما حیوان. اور جبکہ انسان کا حق ہے حیوان کو استعمال کرنا، ایکسپلوئٹ کرنا، گھوڑے کو ٹانگے میں بگی میں باندھتے ہیں کہ نہیں، اور بیل کو آپ اپنے حل میں جوتتے ہیں، اسی طرح ہمارا حق ہے تمام انسانوں کو ان کا خون چوسنا، انہیں ایکسپلوئٹ کرنا، انہیں استعمال کرنا. اور اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ انہیں واقعتاً حیوان بنا دیا جائے، انسانی اقدار ان سے چھین لی جائے. حیوان بنیں گے تو پھر کام کریں گے ہماری مرضی کے مطابق، اور جو کام وہ کریں گے اس کا جو بھی پروڈکشن ہوگا، ہم سود کے ذریعے سے اس کی ملائی اور مکھن کھینچتے چلے جائیں گے، اور باقی چھاچھ ان کو بھی دے دیں گے. آخر انہیں بھی رہنا ہے، زندہ رہیں گے تبھی تو کوئی کام اگلے دن کریں گے. گھوڑے کو بھی شام کو آپ کو چارہ ڈالتے ہیں، کچھ چنے ڈالتے ہیں، تبھی تو اگلے دن جو ہے تانگے پہ جوتیں گے. یہ ان کا تیسرا فلسفہ تھا. یہ انتقام یہ لوگ یورپ سے اور امریکہ سے، عیسائیوں سے بھرپور طریقے پر لے چکے ہیں. شرم اور حیا نام کی کوئی شے نہیں رہی، عصمت و عفت کا کوئی حساب نہیں، کوئی ذکر ہی نہیں. اور گواہیاں کیا ہیں؟ پریزیڈنٹ کلنٹن نے کہا تھا 2 سال پہلے یا 3 سال پہلے، وہ جو ان کی اینوئل سپیچ ہوتی ہے اسٹیٹ آف دی یونین ایڈریس، اس نے کہا تھا ان قریب ہماری قوم کی اکثریت حرام زادوں پر مشتمل ہوگی. یہ حرام زادے کا لفظ میں نے ترجمہ کیا ہے بورن وداؤٹ اینی ویڈ لاک. ایک تو ہوتا ہے ایک مرد اور عورت کا کی شادی ہوئی ہے، نکاح ہوا ہے، پھیرے پڑے، کچھ بھی ہوا ہے، لیکن اعلانیہ طور پر وہ اب شوہر اور بیوی کی حیثیت سے ہیں، تو ان کی اولاد ہو رہی ہے، جائز اولاد ہے. ایک بغیر شادی کے اولاد ہو رہی ہے تو یہ حرامی ہے، حرام زادے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہماری قوم کی اکثریت حرام زادوں پر مشتمل ہوگی. ہومو سیکشویلٹی، لیسبینز، گیز، اور بالکل ڈکلیئر کرتے ہیں. پادری ڈکلیئر کرتا میں گے ہوں، سینیٹر ڈکلیئر کرتا میں گے ہوں،
उन्हें कोई शर्म ही नहीं, इसके अंदर कोई हिजाब नहीं, इतराफ करने के अंदर कहीं भी किसी तरह की रुकावट नहीं, हिचकिचाहट ही नहीं। यह जिसको कहा जाएगा परमिसिव हेडोनिज्म, जिनसी लज्जत हर तरीके से हासिल की जा सकती है। जिना बिल रजा हो तो कोई जुर्म है ही नहीं, हां जिना बिल जबर हो तो जुर्म है, बिल रजा हो तो कोई जुर्म नहीं, जुर्म है ही नहीं सिरे से। सारी अखलाकी अकदार को इस तरीके से उन्होंने मलिया मेट कर दिया है। अलबत्ता अभी यह तीसरा मामला कुछ आलम इस्लाम की हद तक अभी पूरा उनका प्रोग्राम मुकम्मल नहीं हो सका। हमारे यहां अभी कुछ खानदानी निजाम की बुनियादें बाकी हैं, कुछ वालदेन का अदब है, उनकी इज्जत है, उनकी खिदमत को इंसान अपने लिए सआदत समझता है, कोई बीवी और शौहर के दरमियान मोहब्बत उल्फत बाहमी एतमाद की कुछ फिजा है, खानदानी निजाम है। अगर जो तेजी से बिगड़ रहा है निजाम हमारा, और हमारा इलीट तबका ऊपर का जो है वो मगरिब के तर्ज पर जा चुका है, लेकिन हमारी मिडिल क्लासेस में, लोअर क्लासेस के अंदर अभी कुछ हकदार हैं शर्म की, हया की, इस्मत की, इफ्फत की। आप पूरा जोरदार तरीके पर मुहिम चला रहे हैं कि मुसलमान ममालिक से भी ये सारी अकदार खत्म कर दी जाए। चुनाचे नोट कीजिए, कुरान मजीद में दो जगह पर अल्लाह ताला ने अहले मक्का को वार्न किया था, अवलम यरौ अन्ना नाति अल-अर्ध ननकुसुहा मिन अत्राफिहा, क्या ये कुरैश देख नहीं रहे कि हम रफ्ता रफ्ता उनकी तरफ बढ़ रहे हैं चारों तरफ से, उनके गिर्द हमारा घेरा तंग होता जा रहा है, इनके गिर्द जो कबाइल आबाद है वो हमारे हलीफ बनते जा रहे हैं। ये सूरह रात की आयत है और इसी तरह सूरह अंबिया में है, अफला यरौना अन्ना नाति अल-अर्ध ननकुसुहा मिन अत्राफिहा। तो इस्लाम घेरा तंग कर रहा था रफ्ता रफ्ता कुफारे मक्का के गिर्द, आज ये बरक्स है कि ये मगरिब यहूदियों की साजिश के तहत और अमरीका की अजीम कुव्वत को इस्तेमाल करते हुए, सोल सुप्रीम पावर ऑन अर्थ, आज ये हमारे गिर्द घेरा तंग करते चले आ रहे हैं कि हमारा माशरती निजाम भी तलपट हो जाए, दरहम बरहम हो जाए, हमारी अकदार भी खत्म हो जाए, हमारे यहां भी औरत मर्द बिल्कुल बराबर होने के मुद्दई होकर मैदान में आ जाए, औरत मर्द बन जाए, मर्द औरत बन जाए, मर्दों की शादियां हो जाए कि एक मर्द शौहर और एक मर्द बीवी और रजिस्टर हो जाए शादी, लेस्बियंस की शादियां हो जाए कि एक औरत शौहर एक औरत बीवी और रजिस्टर्ड हो जाए शादी। ये सारा काम नातिल अर्द नन को सुहा मिल अतराफिहा, उसकी मिसाल क्या है कि पहले इस प्रोग्राम के तहत 1994 में कॉन्फ्रेंस हुई काहिरा में, अरब वर्ल्ड का वो मरकज है, इसलिए कि अरबों में तालीम के एतबार से, टेक्नोलॉजी के एतबार से सबसे आगे मिस्री है, तो ये चूंकि उनका सकाफती एतबार से इमाम है, वहां जाकर उन्होंने डेरा लगाया और इन अफकार की और इन नजरियात का प्रचार का मामला किया। दूसरी एक साल के बाद कॉन्फ्रेंस कर दी बेजिंग में, ताकि उधर से और एक और तरफ से घेरा डाला जाए और आलम इस्लाम का जो ये हिस्सा है एशिया का, इसके ऊपर असरअंदाज हुआ जाए। और उसके बाद बीजिंग प्लस 5 कॉन्फ्रेंस हुई है, और यह हुई है यूनाइटेड नेशंस असेंबली, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन की जनरल असेंबली के तहत, और यह हुई है जून सन 2000 में। अब इसमें जो भी एक पर्चा तैयार किया गया था एजेंडे के तौर पर, उसमें जो सिफारिशात थी वो मैं आपको बता रहा हूं। इम्पैक्ट एक रिसाला निकलता है लंदन से, उससे मैंने ये चीजें ली थी और अंग्रेजी ही में हमने एक दफा बड़ी तादाद में इसको शाये करके तकसीम भी किया था, लेकिन इस वक्त मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूं क्या फैसले थे, क्या करना है। नाम उसका क्या था कॉन्फ्रेंस का, वीमेन 2000 जेंडर इक्वेलिटी डेवलपमेंट एंड पीस फॉर द 21st सेंचुरी। प्रेपरेटरी डॉक्यूमेंट में नंबर 1 होमोसेक्सुअलिटी को नॉर्मल सेक्सुअल ओरिएंटेशन करार दिया जाए, कोई जुर्म नहीं है, मर्द मर्द से शहवत ना करे,
عمل قوم لوط یہ کوئی جرم نہیں، کوئی حرام نہیں، کوئی بری شے نہیں، نارمل اورینٹیشن ہے، یہ مزاج ہے۔ ایک شخص جو ہے عورت سے اپنی خواہش پوری کرنا چاہتا ہے، ایک عمر سے کرنا چاہتا ہے، تمہیں کیا اعتراض ہے؟ ہومو سیکسول میرجز کو تسلیم کیا جائے، جو اب تسلیم ہو رہا ہے، یورپ کی کئی ریاستوں میں رجسٹریشن شروع ہو چکی ہے، امریکہ کی، یورپ میں تو پہلے سے ہے، اسکینڈینیوین ملکوں میں پہلے سے موجود ہے۔ نمبر تین، عورتیں گھر کا کام کاج کرنے سے انکار کر دیں یا اس پر ویج طلب کریں، مزدوری دو، ہمیں محنت دو تب ہم کام کریں گے، یہ چولہا جھونکنا، یہ روٹی پکانا، برتن دھونا، یہ اس کے لیے ہمیں اجرت چاہیے، لیبر۔ نمبر چار، عورتیں حمل اور وضع حمل کی جو تکلیف برداشت کریں اس پر بھی شوہر سے اجرت لیں۔ نمبر پانچ، اگر کسی وقت کسی عورت کی طبیعت آمادہ نہ ہو ہم بستری کے لیے اور شوہر مجبور کرے تو اسے میریٹل ریپ قرار دیا جائے، یہ زنا بالجبر ہوگا جس کی سزا دی گئی۔ شوہر اور بیوی کا معاملہ ہے، وہ بیوی کی طبیعت کسی وجہ سے آمادہ نہیں ہے اور شوہر انسسٹ کر رہا ہے تو یہ میریٹل ریپ، شادی شدہ ریپ، شادی شدہ لوگوں کے مابین زنا بالجبر شمار ہوگا۔ نمبر چھ، پروسٹیٹیوشن کو ایک باعزت پیشہ مانا جائے اور ان کو پروسٹیٹیوٹس نہ کہا جائے بلکہ سیکس ورکرز، سیکشول ورکرز۔ جیسے مرد ہے وہ اپنی جسمانی قوت استعمال کر رہا ہے، وہ اب چلا رہا ہے، کسی چلا رہا ہے، یا وہ کہیں اینٹیں ڈھو رہا ہے، یا کوئی اور دماغی صحت استعمال کر رہا ہے، ڈاکٹر بیٹھا ہے، دوسرے لکھ رہا ہے، فیس لے رہا ہے، عورت بھی اپنے جسم کے ایک عضو کو استعمال کر رہی ہے، تو وہ سیکشول ورکر ہے اور وہ پیشہ ہے اور وہ باعزت ہے، اس پر قتل کوئی قدغن نہ ہو۔ ساتھ، وراثت اور طلاق میں بالکل برابری، کوئی فرق نہیں۔ اب یہ خاص چیز تو معلوم ہوتا ہے کہ اسلام ہی کو ہدف بنا کر انہوں نے ایجنڈے میں شامل کیا ہے۔ اس کا نام ہے سوشل انجینئرنگ، معاشرتی تعمیر نو۔ پرانی تعمیر، وہ جو مولانا روم نے کہا تھا کہ اگر کوئی پرانی عمارت ہے نئی بنانی ہے تو پہلے گرانی پڑے گی، اولاں تعمیر را ویران کنند، تو پہلی تعمیر گرائیں گے تو دوسری بنے گی۔ لہذا یہ سارا سٹرکچر جو ہے سوشل، یہ ختم کر کے یہ نئی سوشل انجینئرنگ ہے جو ہمیں کرنی ہے، اور اس کا سب سے بڑا ٹارگیٹ عالم اسلام ہے۔ اب اس میں دوسری بات سنیے، یہ کام تو سن 2002 سے، بلکہ اس سے پہلے 94 میں، پھر 95 میں، پھر 2000 میں، یہ تین کانفرنسیں ہوئی ہیں۔ ایک اب نیا آیا ہے شوشہ، اور وہ کیا ہے، رینڈ کارپوریشن ہے امریکہ کی، ایک بہت بڑا تھنک ٹینک، سب سے بڑا، سب سے اونچا۔ اس کی سفارشات جو ہیں وہ محکمہ دفاع کو جاتی ہیں، خارجہ محکمے کو جاتی ہیں، اور ان تھنک ٹینکس کے مشوروں پر اور تجاویز پر لوگ عمل کرتے ہیں، حکومت جو ہے ان کو غور سے دیکھتی ہے، عمل کرتی ہے۔ اب انہوں نے مسلمانوں کا تجزیہ کیا ہے کہ مسلمان چار قسم کے ہیں، سب ایک طرح کے نہیں ہیں۔ بہت غور سے سننے کی بات ہے، 80 صفحات کی رپورٹ ہے، جن حضرات کے پاس ہے انٹرنیٹ وغیرہ کا وہ نکال سکتے ہیں، پڑھیں پوری کی پوری، میں خلاصہ دے رہا ہوں۔ کہتے ہیں نمبر ایک ہے فنڈامنٹلسٹ، اور فنڈامنٹلسٹ وہ ہیں کہ جو اسلام کو صرف مذہب نہیں دین سمجھتے ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام صرف عقیدے، عبادات اور رسومات کا نام نہیں ہے بلکہ اسلام ایک پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم ہے، ایک نظام ہے، اجتماعی نظام ہے۔ کہا یہ ہمارے دشمن نمبر ایک ہیں، انہیں ہم نے ہر قیمت پر ختم کرنا ہے، دے آر دی بگیسٹ چیلنج ٹو اور سویلائزیشن، اور کلچر، اور سسٹم، ہماری تہذیب، ان کے سب سے بڑے دشمن یہ۔ نمبر دو ٹریڈیشنلسٹ ہیں، روایت پسند، یہ ہمارے علماء جو قال اللہ و قال رسول میں ہیں، فقہ حنفی پڑھ رہے ہیں، یا کوئی اہل حدیث ہے تو کچھ اور چیز پڑھ رہے ہیں، وغیرہ وغیرہ،
ان کا اصل جو مسئلہ مشغلہ ہے وہ دارالعلوم ہے، پڑھنا پڑھانا ہے، مساجد میں خطبہ دینا ہے، امامت کرانی ہے، اس سے آگے کا ان کے سامنے خود تو کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، لہذا یہ ہمارے لیے خطرناک نہیں ہے، دے آر نو چیلنج ٹو اس۔ لیکن اگر کبھی وہ فنڈامنٹلسٹ کے ساتھ مل گئے تو پھر بہت خطرناک ہے۔ کیوں؟ ان کے پاس عوام تک رسائی کا بہت بڑا ذریعہ ہے، ہر جمعے کو ایک اجتماع ہو رہا ہے، جلسہ ہو رہا ہے، چھوٹی سی جلسی کرنی ہو تو ہزاروں روپیہ خرچ کرنا پڑتا ہے، اشتہار ہے، پوسٹر ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، چاہے وہ چھوٹی سی جلسی ہو، اور یہاں لوگ چلے آ رہے ہیں نہا دھو کر، کپڑے بدل کر، اچھے عطر بھی لگا کر آ رہے ہیں، کچے دھاگے سے بندھے ہوئے، تو ان کے پاس تو بڑا ذریعہ ہے۔ یہ اگر فنڈامنٹل کے ساتھ مل گئے تو بہت خطرناک ہے۔ لہذا ان کے لیے تو یہ ہے کہ اولاً تو ان کو ایک دوسرے سے دور رکھو، اور جو ٹریڈیشنلسٹ ہیں انہیں اپنے باہمی جو مسلکی اختلافات ہیں، فرقے وارانہ اختلافات ہیں، ان کے اندر بزی رکھو، شوشے چھوڑتے رہو تاکہ وہ اسی بحث کے اندر مناظرے بازی میں لگے رہے۔ تیسرے انہوں نے کہا ماڈرنسٹ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اسلام کی ایک تعبیر جدید کر رہے ہیں اور اسے ہماری تہذیب کے ساتھ ہم آہنگ کمپیٹیبل بنا رہے ہیں، ان کی مدد کرو، انہیں سپورٹ کرو، انہیں پیسہ دو، اور ان کے لیے خاص طور پر پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا میں ان کی اپیئرنس کا بندوبست کرو، اس لیے کہ ان کے پاس کوئی اور ذریعہ تو ہے نہیں، ان میں سے کسی کو کوئی مسجد میں خطیب بنا کر تو نہیں کھڑا کرے گا، بلکہ داخل بھی نہ ہو سکے شاید وہاں، تو ان کے لیے ذریعہ چاہیے تاکہ عوام تک پہنچے۔ آج کا سب سے بڑے ذریعہ ٹیلی ویژن ہے، لاؤ انہیں اس پر، اور انگریزی پریس ہمارا خاص طور پر جو ہے ان کا اعلی کار ہے، ان کے لیے یہ ہے کہ ان کی مدد کرو، سپورٹ کرو، اور انہیں پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے اندر انہیں ایکسپوزر دو۔ چوتھا کہتے ہیں وہ ہے سیکولرسٹ، پہلے ہی سے ہمارے ہیں، ہماری جیب میں ہیں، وہ تسلیم کر چکے ہیں، ہضم کر چکے ہیں کہ نظام کا، زندگی کے نظام کا کوئی تعلق مذہب سے نہیں ہے، مذہب نام ہے عقیدے کا اور عبادات کا اور رسومات کا، تو یہ تو ہمارے ہی ہیں۔ تو گویا کہ دو جمع دو تقسیم ہو گئی، دو کو سپورٹ کرو، مدد دو، اور دو کو سپریس کرو، اور ان دونوں کو ایک دوسرے سے دور رکھو، اور جو ٹریڈیشنلسٹ ہے، روایت پسند، انہیں ان کے اختلافات میں الجھائے رکھو۔ یہ ہے پالیسی جس کے تحت آج ایسی ایسی باتیں آپ کو اپنے الیکٹرانک میڈیا سے، ٹیلی ویژن سے سننے میں آ رہی ہیں، اور بڑے بڑے دانشور ہیں جو کہہ رہے ہیں شراب اسلام میں حرام نہیں ہے، شراب پی کر دھت ہو جانا، بالکل مدہوش ہو جانا حرام ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ وہاں بھی کہا جاتا ہے ڈرنکرز، ڈرنکرز وہاں بھی پسند نہیں کیے جاتے، اتنے پینے والے کہ ہوش کھو دیں، مغرب میں بھی پسندیدہ نہیں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اصلا شراب حرام نہیں ہے اسلام میں۔ اور آپ کو معلوم ہے، میں نام نہیں لینا چاہتا، یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ علامہ اقبال کے فرزند ہیں جنہوں نے یہ بات کہی، پھر انہیں کے ایک اور ہم نام ہے، انہوں نے شوشہ چھوڑا، اسلام میں پردہ وردہ نہیں ہے، قرآن میں پردہ نہیں ہے۔ یہ تو ایک وقت کی سوشل ضرورت تھی، ایک خاص وقت کی ضرورت تھی جس کے تحت کچھ احکام دیے گئے، ورنہ یہ کوئی مستقل احکام نہیں ہے۔ یہ ہے وہ صورتحال کہ جس کی بنا پر میں نے آج اس موضوع کو اپنے لیے اختیار کیا ہے۔ اب اس سے پہلے کہ میں اس موضوع پر کہ اسلام میں پردے کے احکام کیا ہیں، اب میں آ رہا ہوں پہلے حصے پر، لیکن اس کے لیے چند تمہیدی مباحث ضروری ہیں۔ نمبر ایک، ہمارے نزدیک اسلام مذہب نہیں، دین۔ مذہب کا لفظ اسلام کے لیے قرآن میں آیا ہی نہیں، لفظ مذہب آیا ہی نہیں، جہاں تک حدیث کا علم مجھے ہے وہاں بھی نہیں آیا، میں یقین سے نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ حدیث کا ذخیرہ بہت بڑا ہے، وہ سارا تو میں نے نہیں پڑھا ہے، جتنا کچھ پڑھا ہے مذہب کا لفظ نہیں آیا۔ اور ہمارے ہاں مذہب کی اصطلاح ہمارے سلف میں مذہب حنفی، مذہب مالکی، مذہب شافعی، مذہب حنبلی، یہ ہمارے مسلکوں کے لیے آیا ہے مذہب،
اور اب اس کے بعد ایک آیا مذہب سلفی جو اہل حدیث صدر آتے ہیں. تو مذاہب یہ ہیں, اسلام دین ہے, ان الدین عند اللہ الاسلام, اور اسلام چھ چیزوں پر مشتمل ہے. اس میں ایمانیات بھی ہے, عبادات بھی ہے, رسومات بھی ہے. بچہ پیدا ہوگا تو کیا کرو گے؟ عقیقہ کریں گے. کوئی مرے گا تو کیا کرو گے؟ نہلائیں گے, کفن دیں گے, نماز جنازہ پڑھیں گے, پھر دفن کریں گے. یہ رسومات ہیں ہماری سوشل. شادی ہوگی تو کیا ہوگا؟ ایجاب و قبول ہوگا, اعلان عام ہوگا. یہ تینوں چیزیں بھی اسلام میں ہیں, سیاسی نظام اسلام میں ہے, معاشی نظام اسلام میں ہے, معاشرتی نظام اسلام میں ہے. اسلام کا قانون تعزیرات ہے, حدود ہیں. اسلام کا دیوانی قانون ہے, اسلام کا قانون وراثت ہے, اسلام کا قانون شہادت ہے. زندگی کا کوئی گوشہ نہیں ہے جس کے بارے میں کہ اسلام نے ہمیں تعلیمات نہ دی ہوں. تو اسلام مذہب بھی ہے, لیکن صرف مذہب نہیں ہے بلکہ حقیقتاً دین ہے. یعنی مذہب کے تینوں اجزاء اور پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم مکمل مل کر اسلام بنتا ہے. نمبر دو, اسلام صرف قرآن پر قائم نہیں ہے. یہ منکرین حدیث نے اپنا نام جو ہے اہل قرآن رکھ کر بہت بڑا دھوکہ دیا ہے مسلمانوں کو. وہ منکر حدیث ہیں, منکر سنت ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ بس قرآن کافی ہے, اور حضور کا جو حکم دیا گیا اطاعت کا بار بار, اطیع اللہ اطیع الرسول, اطیع اللہ و اطیع الرسول, وہ اس وقت کے امام اور لیڈر ہونے کی حیثیت سے بس. ان کی زندگی میں ان کی اطاعت تھی ہمیشہ, نہیں ہے. یہ ہمارا موقف نہیں ہے, امت کا نہیں ہے. ہمارے نزدیک دو ہیں بنیادیں, کتاب اللہ و سنت رسول, اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ کا شکر ہے پاکستان کے دستور میں قرارداد مقاصد بھی ہے تو اس میں دونوں موجود ہیں, اللہ کی کتاب اور رسول کی سنت. اور دفعہ 227 کے اندر جو کہا گیا ہے نو لیجسلیشن ول بی ڈن ہیئر ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ, قرآن اور سنت کو جمع کیا گیا. یہ دوسری بات ہے, چور دروازے ایسے ہیں. یہ منافقت کا پلندہ ہے ہمارا دستور پاکستان کا کہ ان دفعات کے ہوتے ہوئے بھی اسلام نافذ نہیں ہو رہا. چور دروازے ایسے کیے ہیں کہ وہ انفیکٹو ہیں, لیکن عملاً شکل جو ہے نظری طور پر کم سے کم یہ ہے کہ کتاب اور سنت کو تسلیم کیا گیا ہے ہمارے دستور میں. تیسری بات بہت اہم ہے جو آج فلسفی بن کر سامنے آئے ہیں پردے کے خلاف. قرآن پر تدبر کرنے میں دو پہلو ہمیشہ سامنے رہنے چاہیے. ایک ہے اس کی تاویل خاص, ایک ہے تاویل عام. اس کو سمجھ لیجئے کہ اصطلاحات سے آپ ڈر نہ جائیں. دیکھیے, قرآن ایک خاص دور میں اترا, 610 عیسوی سے 632 عیسوی تک 22 برس میں قرآن نازل ہوا. نازل ہوا حجاز میں. مکی صورتیں تو مکہ بھی حجاز میں ہے, مدنی صورتیں تو مدینہ بھی حجاز میں ہے. تبوک کے آتے جانے میں اگر کچھ اتنی ہے تو وہ بھی حجاز ہے, تبوک بھی اسی کا آخری سرا ہے. ہجرت کے دوران اتری ہے تو وہ بھی حجاز ہے, تو یہ حجاز میں اترا ہے. اور وہی لوگ اس کے اولین مخاطب تھے. لہذا قرآن مجید میں جو چیز بھی نازل ہوئی ہے وہ اس وقت کے ماحول کے ساتھ کوئی نہ کوئی اس کی نسبت تھی, تبھی وہ سمجھ سکتے تھے. ہوا میں باتیں تو نہیں ہو سکتی. لیکن قرآن ہدایت ہے ابد الآباد تک کے لیے, یہ صرف اس وقت کے لیے ہدایت نہیں. آج بھی یہی ہدایت ہے, قیامت تک یہی ہدایت رہے گی. علامہ اقبال جیسا مدبر اور مفکر فلسفی, اسے بھی اگر ہدایت میں تسکین ملی ہے تو نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں. زندگی کے آخری دور میں صرف قرآن پڑھتے تھے, کوئی فلسفے کی کتاب نہیں, قرآن. لہذا قرآن میں ہدایت ہے اقبال کے لیے بھی, 20ویں صدی کے فلسفی کے لیے بھی ہدایت ہے. جو بھی زمانے کے اندر مسائل پیدا ہوں گے ان سب کا حل موجود ہے. لیکن اب اس کو جوڑیے, اس وقت جو نازل ہوا خاص ماحول میں خاص افراد سے مخاطب ہو کر, تو کچھ واقعاتی پس منظر ہے جس میں نازل ہو رہا ہے,
اور اس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق ہے. اسے کہتے ہیں اگر آپ اس پس منظر میں رکھ کر قرآن کی آیات پر غور کریں گے یہ تاویل خاص ہے. خاص اس پس منظر میں رکھ کر قرآن کی آیات پر غور کرنا اور یہ ضروری ہے, انسائٹ حاصل ہوتی ہے اس سے. لیکن ایک ہے اس کی تاویل عام, وہ ہمیشہ کے لیے ہے. چنانچہ اصول یہ ہے کہ الاعتبار لعموم اللفظ لا لخصوصی سبب, یہ تفسیر کا اصول ہے. اصل اعتبار کیا جائے گا الفاظ کے عموم کا, نہ کہ سبب نزول کے خصوص کا. اعتبار کیا جائے گا ہمیشہ کے لیے, جنرلائز کیا جائے گا. یہ احکام آئے ہیں اور ان کے الفاظ کو دیکھیں گے, ان پر نگاہیں جمائیں گے اور اس سے احکام نکالیں گے. تین باتیں ہو گئی. ایک, اسلام صرف مذہب نہیں دین ہے. دوسرے, اسلام صرف قرآن پر مبنی نہیں ہے. قرآن پر تو صرف قرآن پر تو نماز کا نظام بھی نہیں بنتا. دو آدمی جو ہے متفق نہیں ہو سکتے نماز پر اگر آپ سنت کو نکال دیں. کس دلیل سے مغرب کی تین رکعتیں ہیں؟ کہیں لکھا ہے قرآن میں؟ سجدے کا ذکر ہے, رکوع کا ذکر ہے, فلاں کا ذکر ہے, لیکن کہیں ترتیب لکھی ہے کہ پہلے کھڑے رہو, تکبیر تحریمہ کہو, سورہ فاتحہ پڑھو, پھر یہ کرو کچھ, پھر رکوع میں جاؤ, پھر کھڑے ہو, پھر سجدے میں جاؤ, پھر بیٹھو, پھر سجدے میں جاؤ, پھر کھڑے ہو, یہ کہیں ترتیب لکھی ہے؟ یہ جو 1400 برس گزرنے کے باوجود انڈونیشیا کے آخری جزیرے سے لے کر موریتانیا تک نماز کے بارے میں کیا اختلاف ہے؟ پانچ نمازوں میں اختلاف ہے؟ رکعتوں کا اختلاف ہے؟ ہر رکعت کی ترتیب کا اختلاف ہے؟ کوئی اختلاف نہیں. زیادہ رفع یدین ہے یا نہیں ہے بعد میں, آمین زور سے کہنی ہے یا خاموشی سے کہ بس. میں یہ کہا کرتا ہوں, مجھے پہلا احساس ہوا تھا جب میں نے پہلا حج کیا 1962 میں, وہاں جو نظر آیا نقشہ خانہ کعبہ کے گرد کھڑے ہوئے, ایک سرکل, دوسرا, تیسرا, چوتھا, شیعہ بھی ہیں, سنی بھی ہیں, بریلوی بھی ہیں, دیوبندی بھی ہیں, اصحاب ظاہر بھی ہیں, خارجی بھی آ گئے ہیں, کوئی سب ہیں, سب ہیں, لیکن کہیں بھی نماز کی ڈرل جو ہے وہ نہیں ٹوٹتی. مطلب یہ کہ اگر کسی کا خیال یہ ہوتا کہ جیسے رکوع ایک ہے ایک رکعت میں تو سجدہ بھی ایک ہی ہے, تو وہ ایک سجدہ کر کے کھڑا ہو جاتا اور دوسرا سجدے کے اندر گرا ہوا ہوتا, تو ٹوٹ جاتی نا جمعیت, ختم. اور وہ کھڑے ہونے والا کہتا کہ یہ نادا گر گئے سجدے میں, جب وقت قیام آیا اب تو کھڑے ہونے کا وقت تھا, یہ کیا دوبارہ سجدے میں گر گئے؟ نہیں نہیں, اتنے مسلک, اتنی قومیتیں, اتنی زبانیں, اتنے علاقے, نماز ایک ہی ہے, کہیں ڈرل نہیں ٹوٹتی, جمعیت ختم نہیں ہوتی. یہ سب سنت کی برکت ہے. تو اسلام کی بنیاد قرآن اور سنت پر ہے, اور قرآن سے تدبر کرنے کے لیے قرآن پر اور استنباط کرنے کے لیے تاویل خاص پر بھی نظر ہونی چاہیے. یو گیٹ دی بیک گراؤنڈ جس کے اندر کے وہ آیات نازل ہوئی, ٹھیک ہے, لیکن ان کی عام تاویل کی جائے گی کہ یہ ہمیشہ کے لیے اس سے کیا قانون جو ہے وہ مستنبط ہوتا ہے. اب چوتھی بات, دیکھیے عرب کا جاہلی معاشرہ جو ہے اس کا معاشرتی نظام کیا تھا؟ کیا وہاں عورتیں ننگی رہتی تھیں؟ کیا وہاں کوئی خاندانی نظام نہیں تھا؟ یہ نہ سمجھیے کہ وہاں کوئی اس طرح کا معاملہ تھا کہ کوئی خلا تھا. نمبر ایک, ان کا قبائلی نظام بہت مضبوط تھا, اور جب قبائلی نظام مضبوط ہوتا تو خاندانی نظام بہت مستحکم ہوتا. قبیلہ خاندانوں کے مجموعے کا نام ہے نا. نمبر دو, شرفا کی جو خواتین ہوتی تھی ان کے عام لباس کے علاوہ دو چیزیں اور ان کے استعمال میں رہتی تھی. ایک خمار, اوڑھنی, گھروں کے اندر وہ اوڑھنی اوڑھتی تھی. ایک جلباب, لمبی سی چادر کہ جب باہر نکلتی تھی تو اس میں اپنے پورے جسم کو لپیٹ لیتی تھی لیکن چہرہ نہیں چھپاتی. یہ جلباب کا لفظ قرآن میں آیا, خمار کا خمر ہننا, جلابیب ہننا, یہ الفاظ انہیں معلوم تھے نا, ان کے زیر استعمال تھے نا, ورنہ کوئی نیا لفظ کہاں سے آ جاتا.
تو جلباب اور خمار ان کے لباس کا حصہ تھا، گھر میں اوڑھنی اور باہر نکلے تو ایک بڑی چادر میں اپنے آپ کو لپیٹ لے، لیکن چہرہ نہیں چھپانا، سر کے اوپر بھی ضروری نہیں ہے کہ کوئی شے ہو. البتہ نہ گھر کے اندر کوئی مخلوط اجتماعات کی کوئی پابندی تھی، مرد ہیں عورتیں ساتھ ہیں بیٹھے باتیں ہو رہی ہیں، خوش گپیاں ہو رہی ہیں، کھانا کھا رہے ہیں ساتھ مل کر، جیسے آج ویسٹ میں ہے. اور نہ ہی اور باہر جو ہے کوئی مخلوط جو ان کے اجتماعات تھے ان کے اوپر کوئی پابندی تھی، ایک جو ہے مخلوط معاشرہ تھا. لیکن نمبر تین، وہاں ایک طبقہ تھا کنیزوں کا، کنیزیں، باندیاں، عام خادمائیں، انہیں جاریات بھی کہہ دیتے تھے، چھوکریاں. ان کا جو ہے معاملہ یہ تھا کہ ان کے لیے نہ کوئی جلباب تھی نہ کوئی خمار تھا، یہ ننگے سر ننگے منہ چہرہ کھلا ہوا آتی تھی، لباس کے بھی کوئی بہت زیادہ ان کے کوٹ نہیں تھے، بے پردگی، اریانی، بے حیائی اور بے شرمی یہ سب ان میں تھا. یہاں تک کہ ان کے آقا ان سے پروسٹیٹیوشن بھی کرواتے تھے، جس کو کہ روکا ہے قرآن نے آ کر سورہ نور کے اندر، ذریعہ بناتے تھے آمدنی کا، میری کنیز ہے کوئی اسے استعمال کرے، پیسے دے کمائی ہے نا اس کی، میرے پاس آئے گی میری کنیز. تو یہ پروسٹیٹیوشن قحبہ گری جو ہے یہ بھی ان کے اندر عام تھی. تو یہ دو طبقے ہو گئے، شرفا کی خواتین اور یہ عام چھوکریاں، خادمائیں، باندیاں، کنیزیں، جاریات. اور ان سے چھیڑ چھاڑ کرنے کا لوگوں کو حق تھا، وہ بازار میں نکلی ہیں تو وہ چھیڑے گا، کیونکہ وہ تو ان کا معاملہ یہ ہے، پروسٹیٹیوشن کے لیے بھی جب آمادہ ہیں، یا ایک ہے معاملہ چل رہا ہے پروسٹیٹیوشن کا بھی، تو چھیڑ چھاڑ کے اندر تو کوئی بھی رکاوٹ ہے ہی نہیں. اس پس منظر میں دیکھیے، اسلام نے جو معاشرتی چینجز کی ہیں، جو معاشرتی اصلاحات کی ہیں، ان کے ہدف کیا ہیں؟ پہلا ہدف مضبوط خاندانی نظام. یہ خاندانی نظام شروع ہوتا ہے ایک مرد اور ایک عورت کے درمیان ازدواج سے، اور وہاں نکاح ہوتا تھا. ان دونوں کے درمیان جتنی محبت ہوگی، جتنا قرب ہوگا، جتنا باہمی اعتماد ہوگا، اتنا ہی خاندان مضبوط ہوگا. اس لیے کہ یہ فرسٹ ڈائمنشن ہے خاندان کی، شوہر اور بیوی. اب شوہر اور بیوی کو اللہ نے اولاد دے دی، سیکنڈ ڈائمنشن ہیز بین ایڈیڈ ناؤ. استحکام خاندان کے لیے ضروری ہے کہ اولاد والدین کا ادب کرے، ان کی خدمت کرے ان کے بڑھاپے میں. یہ کہنے کی ضرورت نہیں تھی کہ اولاد سے محبت کرو، اولاد کی محبت تو دل میں ہے ہی ہے، اور اس کے لیے تو یہ کہنا پڑتا زیادہ محبت نہ کرو، زیادہ لاڈ پیار کرو گے بگڑ جائیں گے، ان کے محبت کی وجہ سے حرام میں منہ نہ مارو، انہیں اچھا کھلانا اچھا پہنانا یہ روکا گیا ہے، کہیں نہیں کہا گیا اپنی اولاد سے محبت کرو، وہ تو ہے کریں گے. ہاں لیکن بوڑھے والدین، قرآن میں پانچ جگہ اللہ کے حق کے فوراً بعد والدین کا حق ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ. دیکھیے سورہ لقمان میں اشْكُرْ لِي، شکر کرو میرا، میں خالق ہوں تمہارا، رب ہوں تمہارا، وَلِوَالِدَيْكَ اور اپنے والدین کا، کیونکہ وہ ذریعہ بنے ہیں تمہارے اس دنیا میں آنے کے، اور تم جب چھوٹے سے تھے انہوں نے پالا پوسا ہے، اپنا پیٹ کاٹ کر تمہیں کھلایا ہے، اپنی رات کی نیندیں حرام کر کے تمہیں پالا ہے. لہذا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اور تیسری ڈائمنشن، بہن بھائیوں میں رشتہ، اولو الارحام، صلہ رحمی کرو، اخوت. یہ تین ڈائمنشن ہوئے نا. ہمارا سپیس کا تصور کیا ہے؟ تھری ڈائمنشنل سپیس، چوڑائی، لمبائی اور اونچائی یا گہرائی. تو یہ تین ڈائمنشنز ہیں خاندان کے ادارے کی. اس میں سے بقیہ دو پر میرے گفتگو کا موضوع نہیں ہے، پہلا جو ہے وہ گفتگو کا اصل موضوع ہے.
اگر شوہر اور بیوی کے درمیان اعتماد نہ ہو, شوہر کو یہ یقین نہ ہو کہ میں جب باہر جاتا ہوں میری بیوی کیا کرتی ہے, اور بیویوں کو یہ یقین نہ ہو کہ میرا شوہر جب باہر جاتا ہے تو کیا کرتا ہے, اگر بد اعتمادی ہو جائے, اگر شوہر کی نگاہ میں کوئی اور عورت جو ہے وہ آ گئی ہے, کھب گئی ہے, اب اس کی توجہ اپنی بیوی پر سے ہٹ جائے گی, اسے خواب میں وہی آئے گی, یہ بانڈ آف لو کمزور ہو گیا. اگر باپ کو یہ یقین نہ ہو کہ یہ اولاد میری ہی ہے تو وہ خاندان کا ادارہ دھڑانے پڑ گئی. لہذا اس خاندان کے ادارے کو مضبوط رکھنے کے لیے سب سے اہم کام کیا ہے کہ جتنی بھی سیکشول اٹریکشن ہے یہ دو صنفوں میں مرد اور عورت, یہ سینٹرڈ رہے, مرکوز رہے شوہر اور بیوی کے درمیان, انتشار نہ ہو, نگاہ ادھر سے ادھر نہ جائے, بلکہ ان کی پوری توجہ, آپس میں اعتماد ہو, آپس میں محبت ہو, اور اسی سے خاندان جو ہے اس کی چولہے مضبوط رہیں گے. دوسرا ہدف کیا ہے؟ مردوں اور عورتوں کے مابین ان کی جسمانی اور نفسیاتی ساخت کے مطابق جداگانہ ذمہ داریاں ڈال دی گئی. کون انکار کر سکتا ہے کہ عورت کا جسم کچھ اور ہے, مرد کا کچھ اور ہے, عورت کی نفسیات کچھ اور ہے, مرد کی نفسیات کچھ اور ہے, ان دونوں کے اندر زمین و آسمان کا فرق ہے. عورت کا حسن کیا ہے؟ نزاکت میں, وہ بھاری بھرکم ہو اور بہت تگڑی ہو, جسیم ہو تو پہلوان تو ہوگی, لیکن وہ کوئی اچھی مطلب یہ کہ خاتون نہیں سمجھی جائے گی. اور مرد کا حسن, اس کی وجاہت جسمانی طاقت میں ہے. زمین و آسمان کا فرق ہے, اللہ نے بنایا. اس اعتبار سے اسلام نے بھاری کام, اب دیکھیے جو کسی چلا رہا 8 گھنٹے اور کچھ لوگ لے کے آیا ہے اپنے گھر والوں کے لیے, بھاری کام مشقت اس کا ہوا کہ نہیں ہوئی؟ جو اینٹیں ڈھوتا رہا ہے سارا دن اور کچھ لے کر آیا ہے اپنے گھر والوں کے لیے, ڈیفنس آف دی کنٹری, ڈیفنس آف دی نیشن مردوں کے حوالے, معاش کا معاملہ مردوں کے حوالے, عورت نہیں. ظلم ہے عورت پر کہ معاشی ذمہ داری پر اس پر ڈال دی جائے, اس پر ذمہ داری ڈالی ہے. مشقت ہے حمل کو برداشت کرنا, حملت ہو امہ وحن اللہ وحن وفصال ہو فی عامین, بچے کو دودھ پلانا, رات کو بچہ روتا ہے تو ماں جاگتی ہے, باپ تو نہیں جاگتا, ماں اپنی نیند حرام کر دے گی, باپ کو وہ خود کہے گی کہ اس کو نہ, اس کو ڈسٹربنس نہ ہو, یہ سوئے تاکہ کل جائے کام پر جا سکے, محنت اور مشقت کر سکے. تو حال جو ہے کسی قوم کا وہ مردوں کے حوالے, اور مستقبل عورت کے حوالے, مستقبل ہے نیکسٹ جنریشن, وہ کہاں سے آئے گی؟ وہ عورت کے رحم میں پرورش پائے گی, یہ مستقبل ہے آپ کا, یہ عورت کی گود میں پرورش پائے گی. تو مستقبل کا سارا بوجھ عورت پر, حال کی ساری ذمہ داریاں, معاش, ڈیفنس, ہر شے مرد کے اوپر. نمبر 3 جو ہدف ہے, بہت بڑا بہت بڑا بہت بڑا, جنسی انضباط, سیکس ڈسپلن, زنا کی روک تھام, لا تقربوا الزنا انہ کاد فاحشۃ وساء سبیلا, زنا کے قریب تک نہ پھٹکو, یہ نہیں کہا کہ لا تزنو, نہیں, قریب تک نہ پھٹکو. جیسے کہ یہ فیصل آباد کا ہمارا گول چکر ہے اور 8 بازار آ رہے ہیں, اب کوئی سرکاری پروگرام یہ ہے کہ اس گول چکر تک, چوک تک کوئی بھی جلوس نہ پہنچے, تو 8 بازاروں کو بند کرو گے نا. لہذا دور دور تک اللہ تعالی نے وہ حدیں لگا دی ہیں کہ زنا کی ترغیب نہ ہو, زنا کے راستے جو ہیں وہ مسدود ہو جائیں. اور زنا کے بارے میں اب دیکھیے, یہ اس دور کی انٹلیکچوئل خیانت, ڈس آنیسٹی کا سب سے بڑا معاملہ ہے. جدید نفسیات کا بابا آدم مانا جاتا ہے فرائیڈ,
اور فرائیڈ کے نزدیک انسان کے محرکات عمل میں سب سے زیادہ طاقتور، سب سے زیادہ پوٹنٹ سیکس ہے۔ مارکس نے قرار دیا پیٹ کو معاشی ضرورت، فرائیڈ نے کہا نہیں، سیکس، سیکس ہے اصل شے، اصل محرک انسان میں۔ یہاں تک کہتا ہے ایڈیپس کمپلیکس، باپ اگر محبت بھری نگاہ سے بیٹی کو دیکھ رہا ہے تو یہ بھی سیکس ہے، اور ماں اگر بیٹے سے محبت کر رہی ہے تو یہ بھی سیکس ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کمبختوں کا اصل یہ معاملہ ہے کہ ایک شے پر نگاہ جم گئی تو سب کچھ اسی کے گرد گھما دیا، مطلب بات غلط نہیں ہے۔ سیکشوئل موٹیو ون آف دی موسٹ پورٹنٹ موٹیوز، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ۔ اگر یہ نہ ہو، اگر عورت میں مرد کے لیے اٹریکشن نہ ہو، اگر عورت کو مرد کی احتیاج نہ ہو تو تمدن ختم ہو جائے۔ کون شادی کا کھکیڑ مول لے گا؟ ایک پیٹ پالنا اور ہے، خاندان کی ذمہ داری اور ہو جائے گی۔ یہ اس قدر زبردست جو ہے، یہ موٹیویشن ہے، اندر سے جذبہ ہے اور اٹریکشن ہے شدید۔ اس اعتبار سے یوں سمجھیے، جتنا زوردار گھوڑا ہو اتنی ہی زوردار لگام چاہیے، اگر ڈسپلن میں رکھنا چاہتے ہیں۔ لہذا اس سیکس کو ڈسپلن میں لانے کے لیے کہ قانونی تعلق ہو ایک مرد اور عورت کے درمیان، ازدواج ہو، شادی ہو جائے، یا دوسرا راستہ وہ بھی تھا جو آج کل نہیں رہا، باندھی ہو کسی کی، مل کے یمین ہو، ان کے اندر سیکشوئل انٹر کورس جو ہے وہ ہو، اور اس سے باہر نگاہ بھی نہ جائے۔ اس زنا کے بارے میں حضور نے جو، اچھا ایک تو میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن اور حضور دونوں کس قدر حقیقت پسند ہیں۔ سورہ آل عمران میں فرمایا، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث۔ انسان کے اندر محبت پلا دی گئی ہے، مزین کر دی گئی ہے، کن کن چیزوں کی؟ سب سے پہلے عورت، سب سے امپورٹنٹ موٹیو عورت، پھر بیٹے، پھر ڈھیروں مال، سونا چاندی، اعلی گھوڑے، نشان زدہ، اور مال مویشی اور کھیتی، لیکن سب سے پہلے عورت۔ زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث۔ اسی طرح دیکھیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ مسند احمد میں بھی حدیث ہے اور حاکم اور بیہقی نے بھی، عن انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حبب الی النساء والطیب وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ۔ اس تمہاری دنیا میں سے مجھے تین چیزیں محبوب کر دی گئی ہیں، حبب الی، نمبر ایک نساء۔ کوئی جھجک کی ہے اپنے بیان کرنے میں؟ ہم شاید یہ جملہ کہتے ہوئے جھجکیں گے، اللہ کا رسول نہیں، حقیقت ہے، اس کا اعتراف کرو، بہت مضبوط موٹیو ہے، اس میں کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں۔ حبب الی النساء والطیب خوشبو وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، اور میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ اسی طرح خود قرآن میں سورہ احزاب میں جب حضور سے کہا گیا کہ اب بس جتنی شادیاں ہو چکی تھیں آپ نے کر لی ہیں، اب آئندہ نہ کیجئے، وہاں بھی صاف الفاظ آئے ہیں، اللہ کو بھی، واللہ لا یستحی من الحق، اللہ کو حق بات کہنے میں کوئی حیا یا کوئی جھجک نہیں ہے۔ ولو اعجبک حسنہن، اے نبی چاہے عورتوں کا حسن جو ہے وہ آپ کی، آپ کو بھلا لگے، لیکن اب آئندہ شادی نہیں۔ یہ میں تائید کر رہا ہوں فرائیڈ کی، اس گدھے نے جو آگے تک پہنچا دیا ہے معاملہ، وہ ہے غلط۔ بنیادی بات صحیح ہے، قرآن مجید کے مطابق ہے کہ سیکس موٹیو بہت سخت ہے، بہت زوردار ہے،
اب زنا جو ہے اس کے لیے حضور نے جو کچھ فرمایا وہ سن لیجئے. عن ابن عباس قال ما رأيت شيئا اشبه باللمم مما قال ابو هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم. حضور کی حدیث ہے, ان اللہ كتب على ابن آدم حظه من الزنا ادرک ذلک لا محال. اللہ تعالی نے ہر انسان کا زنا میں ایک حصہ لکھ دیا ہے جو اس کو پہنچ کر رہے گا. فزنا العين النظر, آنکھوں کا زنا ہے نامحرم عورت کو دیکھنا, یہ بھی زنا ہے. اگر زنا کو روکنا ہے تو یہاں پر بھی قدغن لگے گی. ایک جگہ آیا ہے حدیث میں النظر و سہمن, یہ تیر ہے, یہ نظر جو ہے نگاہوں کے تیر. یہ تو آپ شاعری کے اندر بھی اور گانوں کے اندر بھی نگاہوں کے تیر سنتے ہیں کہ نہیں سنتے. النظر و سہمن یہ تیر ہے. وزن اللسان النطق یا منطق, زبان کا زنا ہے کسی عورت سے گفتگو کر کے چٹخارے لینا. عورت کی آواز میں بھی ایک لوچ ہے, حسن ہے. اللہ تعالیٰ نے اسے سراپا ایسا بنایا ہے کہ مرد کے لیے اس کی ہر شے کے اندر اٹریکشن ہے, اس کی آواز میں اٹریکشن ہے. وہ نفس و تمنا و تشتہی, اور باقی رہ گیا نفس, وہ تمنا کرتا ہے کہ اب میں اس سے آگے بھی بڑھوں اور زنا بھی کر لوں. بل فرد جو یصدق ذالک کلہ اور یکذب, لیکن یہ ہو بھی سکتا ہے نہیں بھی ہوتا, لیکن یہ زنا تو کر چکا نا. کان کا زنا اس نے کر لیا, آنکھ کا زنا اس نے کر لیا, زبان کا زنا اس نے کر لیا. ایک تو زنا کی تعریف ملا ہے. ایک اور روایت ہے جو مسلم میں ہے, عن ابی ہریرہ كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا مدرك ذلك لا محالة فالعينان زناهما النظر والأذنان زناهما الاستماع واللسان زناهما الكلام واليد زناها البطش والرجز زناها الخطأ والقلب يهوي وتمنى. یہ زبان کا بھی زنا ہو رہا ہے, کان کا بھی زنا ہو رہا ہے, ہاتھ کا بھی ہو رہا ہے, کہیں لمس کیا ہے عورت کے جسم کو, ہاتھ ملایا ہے اس سے, اور چل کر کہیں جا رہا ہے دیکھنے کے لیے, یہ پاؤں کا زنا ہو رہا ہے. یہ ہے زنا کی شکلیں جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں. تو زنا کا روک تھام, زنا کی جو ہمارے معاشرتی اہداف کے اندر بہت اہم ہے, بہت اہم ہے, بہت اہم, ورنہ معاشرہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گا. میاں بیوی میں اعتماد نہیں ہے, بے اعتمادی کی فضا میں اولاد جو پلے گی اس کی منفی نفسیات ہوں گی, کبھی مثبت نفسیات نہیں ہو سکتی. والدین میں محبت ہے, آپس میں اعتماد ہے, تو ایک دوسرے پر اعتماد ہے, ایک دوسرے کا لحاظ ہے, ایک دوسرے کی دل جوئی ہے, ایک دوسرے کی مدد ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایک فضا پیدا کرتی ہیں گھر کے اندر, وہ ایک نارمل, ایک صحت مند فضا جس میں کہ نئی نسل پروان چڑھے گی تو وہ ایک پازیٹیو اور مثبت نفسیات لے کر پیدا ہوگا. اچھا, اور دیکھیے اس میں کیا کیا کچھ حضور کی طرف سے آئے ہیں. حضرت جابر ابن عبداللہ فرماتے ہیں, من کان یومن باللہ والیوم الاخر فلا یخلون بامراۃ لیس معها ذو محرم فان ثالثهما الشیطان, رواہ احمد. دیکھو, جو شخص بھی اللہ پر اور یوم آخر پر ایمان رکھتا ہو وہ کبھی کسی اجنبی عورت کے ساتھ خلوت میں نہ رہے, ملاقات نہ کرے جس کے ساتھ کہ اس کا کوئی محرم شامل نہ ہو. کوئی عورت آئی ہے آپ سے مسئلہ پوچھنے کے لیے, اس کا باپ, اس کا بیٹا, اس کا بھائی, اس کا شوہر ساتھ ہونا چاہیے, اکیلے نہیں. اس لیے کہ ثالثهما الشیطان, جہاں یہ ایک مرد اور ایک عورت جو ایک دوسرے کے لیے نامحرم ہے جب ملیں گے تیسرا وہاں شیطان موجود ہوگا. اسی طرح حضرت ابن عباس کی روایت ہے, لا یخلون رجل من امراۃ الا ومعها ذو محرم ولا تسافر المرأة الا مع ذی محرم. کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ خلوت میں نہ ہو, اکیلے نہ ہو, مگر یہ کہ اس عورت کے ساتھ اس کا محرم موجود ہو, اور کوئی عورت سفر نہ کرے جب تک کہ اس کے ساتھ محرم موجود نہ ہو. اب آئیے چھٹی بات,
اسلام میں جو اصلاح کی گئی ہے مختلف میدانوں میں اس کے دو اصول ہیں. نمبر ایک, تدریج سے اصلاح ہوتی ہے, ایک دم نہیں. نمبر دو, اصلاح کا عمل گھر سے شروع ہونا چاہیے. چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. اب میں مثلا مثال دے رہا ہوں, دیکھیے شراب کی حرمت کے ضمن میں تین درجوں میں حرمت ہوئی ہے. سورہ بقرہ میں فرمایا گیا, یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما. بات ختم. اے نبی, یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں شراب اور جوئے کے بارے میں, اسے کہہ دیجئے ان دونوں میں بہت بڑے گناہ کی بات ہے, اگرچہ لوگوں کے لیے کوئی نفع بھی ہے, لیکن ان کا گناہ نفے سے بہت بڑھ کر ہے. اشارہ دے دیا. بہت سے صحابہ نے اسی آیت پر شراب نوشی ترک کر دی, جو معلوم ہوا وچ وے دی ونڈ از بلوئنگ, اب ہوا کا رخ کیا ہے, کہاں جا رہی ہے ہوا. پھر آگے سورہ نساء میں آیت آگے, ولا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, دیکھو اگر تم نشے کے اندر ہو شراب کے تو نماز کے قریب مت جاؤ, پتہ نہیں تم کیا کہنا شروع کر دو, تو غالب کی عشقیہ غزلی پڑھنی شروع کر دو کھڑے ہو کر, کیا پتا. ایک اور مل گیا پوائنٹر, نماز جیسی شے سے روکنے والی شے جو عماد الدین ہے وہ تو بہت بری شے ہوئی, بہت سے لوگوں نے اس کے بعد چھوڑ دی. پھر آخری آیت آئی ہے, یا ایو الذین آمنو انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان, یہ شیطانی اعمال ہیں, گندگی کے اعمال ہیں. فاجتنبوہ لعلکم تفلحون, تو ان سے بچو, اجتناب کرو تاکہ تم فلا پاؤ. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر, یہ شیطان یہ چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے سے تمہارے مابین دشمنی پیدا کر دے. شراب میں آدمی لڑ پڑا, جوئے کے اندر بھی ہارتا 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 آخر کھڑا ہو جاتا مار پیٹ کے اوپر تیار, ہلاک کرتا. فرمایا کہ انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ فہل انتم منتہون, تو اب باز آتے ہو کہ نہیں. یہ بڑا دھمکی کا انداز ہے. اب کچھ لوگ کیا کہتے ہیں, جی یہاں پہ حرام کا لفظ تو نہیں آیا, انا للہ و انا الیہ راجعون, ہل انتم منتہون, باز آتے ہو کہ نہیں. اس سے زیادہ روکنے کا کوئی معاملہ ہو سکتا. اور حدیث میں اندر اصول آ گیا, ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام, جو شے اگر زیادہ مقدار میں ہو اور نشہ لے آئے تو اس کی چھوٹی مقدار تھوڑی مقدار بھی حرام ہے, شراب کا ایک قطرہ بھی حرام ہے. لیکن آج ہم کہہ رہے ہیں شراب تو حرام ہے ہی نہیں, تاکہ مغرب مان لے کہ ہاں یہ تو بڑے ماڈریٹ لوگ ہیں, بڑے لبرل لوگ ہیں, روشن خیال ہیں, یہ کوئی دقیانوسی نہیں ہے, یہ فنڈامنٹلسٹ نہیں ہے. اسی طریقے سے یہ جو معاشرتی معاملے میں اصلاح کا دائرہ شروع ہوا ہے, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ابتدا میں ازواج مطہرات سے خطاب ہے, جسے دلیل بنا لیا بعض لوگوں نے, یہ احکام تو صرف ازواج مطہرات کے لیے ہیں. حالانکہ میں نے اصول پہلے بتا دیا, چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. جیسے حضور فرماتے تھے انا اول المسلمین, دیکھو میں تمہیں اسلام کی دعوت دے رہا ہوں, سب سے پہلا مسلمان میں خود ہوں. انا اول المومنین, میں تمہیں ایمان کی دعوت دے رہا ہوں, پہلا مومن میں ہوں. تو جب تک انسان اپنے کردار سے بات واضح نہ کرے تو واضح جو ہے وہ مفید نہیں ہوتا, مؤثر نہیں ہوتا. لہذا سب سے پہلے بات جو کی گئی وہ کی گئی ہے حضور کی ازواج مطہرات سے. اب اس زمن میں جو اصلاحی اعمال آئے ہیں احکام, ان کو نوٹ کر لیجئے. ان کا آغاز ہوا ہے تدریجی اعتبار سے سورہ احزاب سے, اور سورہ احزاب سن 5 ہجری میں جو ہے نازل ہوئی ہے. ان کی تکمیل ہوئی ہے سورہ نور میں جو سن 6 ہجری میں نازل ہوئی, اور ایک بہت خوبصورت بات کہی, یہ مولانا امین حسن اصلاحی نے مجھے بتایا کہ ان کے استاد حمید الدین فراہی نے یہ کہا
کہ سورہ احزاب میں گھر سے باہر کے پردے کا بیان ہے اور سورہ نور میں گھر کے اندر کے پردے کا بیان ہے. تو اصلاحی صاحب کہتے تھے کہ اس جملے نے میری آنکھیں کھول دی اور قرآن مجید روشن ہو گیا میرے سامنے. ورنہ اگر یہ بات سامنے نہ ہو تو آدمی اٹکتا ہے جگہ جگہ پر, ششکالات پیدا ہوتے ہیں. دیکھیے سورہ احزاب میں کیا کیا گیا. نمبر ایک, پہلے خطاب ازواج مطہرات سے بعد میں عام کر دیا گیا. نمبر دو, بتایا گیا کہ عورت کا اصل کردار کیا ہے, اس کی اصل جگہ کیا ہے, گھر. نمبر تین, استیذان کے حکم کا آغاز ہو گیا کہ گھروں میں اجازت لیے بغیر داخل نہ ہو, لیکن یہاں بھی صرف نبی کے گھر کی بات ہوئی ہے, عام نہیں. پھر محرموں کی ایک چھوٹی فہرست ہے جو سورہ احزاب میں آ گئی ہے, اور گھر سے باہر کے پردے کا حکم آ گیا ہے, یہ سورہ احزاب میں. سورہ نور میں استیذان اب عام کر دیا, کسی بھی گھر میں داخل مت ہو جب تک اذن نہ لے لو. یہ دیکھیے تدریج, پہلے حضور کے گھروں میں داخل نہ ہو, اب کسی بھی گھر میں داخل نہیں ہو سکتے بغیر استیذان کے. اور احادیث مبارکہ میں اتنی سختی آئی ہے, میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا. دوسرے یہ کہ گھر کے اندر پردہ, جو محرموں سے پردہ ہے, محرموں سے پردہ. محرم کون ہوتا ہے یہ سمجھ لیجئے. محرم وہ ہے جس سے کبھی بھی کسی شکل میں کسی حالت میں شادی نہ ہو سکے. اب ایک آدمی جو ہے اس کے گھر میں فرض کیجئے کہ ایک بہن ہے, تو اس بہن کی دوسری بہن سے وہ شادی نہیں کر سکتا. لیکن اگر وہ بیوی مر گئی تو کر سکتا ہے کہ نہیں, اس لیے وہ محرم نہیں ہے, نامحرم. سالی نامحرم ہے. آپ کا بھائی ہے, اس کی بیوی ہے, بھابھی ہے آپ کی, آپ دیور ہیں, بھابھی سے شادی تو نہیں کر سکتے, لیکن اگر بھائی کا انتقال ہو جائے تو آپ شادی کر سکتے. تو شادی ہو سکتی ہے تو وہ محرم نہیں ہوا, وہ نامحرم ہے. محرم صرف وہی ہے جس سے کبھی کسی حال میں شادی کا امکان نہ ہو. اس کی ابتدائی فہرست جو ہے سورہ احزاب میں ہے, تفصیلی فہرست جو ہے وہ سورہ نور میں ہے. اب دیکھیے گھر کے اندر بیٹھنے سے متعلق کیا بات کہی گئی. بزار اور ترمذی میں حضرت عبداللہ ابن مسعود سے نبی ایک سنگ پر یہ ارشاد نقل ہوا ہے, ان المرأۃ عورتن, عورت چھپا کر رکھنے کی چیز ہے. ہمارے ایک نوجوان ساتھی نے ایک دفعہ مضمون لکھا تھا بڑا پیارا. انہوں نے کہا کہ قرآن مجید میں جو اشارات ہیں, حورم مقصوراتن فی الخیام, وہ حوریں جو ہوں گی وہ خیموں کے اندر ہوں گی, وہیں رہیں گی. قصر کہتے روک دینے کو, باہر نہیں نکلتی. وہ مقصورات فی الخیام, حوروں کا کنہن لؤلؤ مکنون, ایسے ہوں گے کہ جیسے کہ موتی جسے چھپا کر رکھا جائے. عورت چھپا کر رکھنے کی شے ہے. المرأۃ کلہا عورت, عورت کہتے ہی اس کو ہے جسے چھپا کر رکھا جائے. ان المرأۃ عورت فإذا خرجت, جب وہ گھر سے نکلتی ہے, استشرفہ شیطان, اب شیطان جو ہے اس کو تاک میں رکھتا ہے. وأقرب ما تكون بروحة ربها وهي في قعر بيتها, وہ اپنے رب کی رحمت سے قریب ترین ہوتی ہے جبکہ اپنے گھر کے بھی کسی اندرونی حصے میں ہو. صحن میں ہوگی تو شاید دو دور کے کوٹھوں سے نظر پڑ جائے. اسی لیے فرمایا مردوں کے لیے مسجد میں نماز افضل 28 گنا, اور عورت کے لیے گھر کی نماز مسجد سے افضل, گھر کے صحن کی مسجد سے افضل, دالان کی صحن سے افضل, کمرے میں اس سے افضل, اور کمرے کی کوئی بغلی کوٹھڑی ہے تو اس میں سب سے افضل. یہ احادیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. مزاج ہے نا, اس سے بن رہا ہے, ایک معاشرت وجود میں آ رہی ہے. یہ ساری چیزیں کیوں آ رہی ہیں؟
اور سنیے، عبداللہ ابن احمد ابن حنبل نے زوائد الزہد میں اور ابن ابی شیبہ نے ابن سعد نے اپنی کتابوں میں مسروق کی روایت نقل کی ہے کہ حضرت عائشہ جب تلاوت قرآن کرتے ہوئے اس آیت پر پہنچتی تھی وقرن فی بیوت کننا تو بے اختیار رو پڑتی تھی، قرآن کہتا ہے اپنے گھروں میں رہو، حضرت عائشہ نے شہادت عثمان کے بعد باہر نکل کر لشکر کی قیادت کی، پھر ساری عمر افسوس رہا کہ میں نے غلط کام کیا۔ دیکھیے کیا معاملہ تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالی سے جنگ کی تھی، 10,000 آدمی ایک رات میں مرے، لیکن حضرت علی کا کردار کیا تھا؟ یہ نہیں کہ اب عائشہ شکست ہو گئی ہے تو لانڈی بنا لوں، انا للہ و انا الیہ راجعون، اتنا احترام کیا ہے، مدینے کی چند عورتوں کو ساتھ دے کر بڑے احترام سے مدینے پہنچا دیا، وہاں کی عورتوں کوفے کی عورتوں کو ساتھ دے کر، اور صرف یہ کہا کہ آپ کی یہ ذمہ داری نہیں تھی، آپ نے یہ ذمہ داری خامخواہ لے لی، صرف یہ اور کچھ نہیں، کوئی ملامت نہیں۔ حافظ ابو بکر مزار حضرت انس سے روایت کرتے ہیں کہ عورتوں نے حضور سے عرض کیا کہ ساری فضیلت تو مرد لوٹ کے لے گئے، وہ جہاد کرتے ہیں خدا کی راہ میں بڑے بڑے کام کرتے ہیں، ہم کیا عمل کریں کہ ہمیں بھی مجاہدین کے برابر اجر مل سکے؟ جواب میں آپ نے فرمایا من قعدت من کن فی بیتہا فإنها تدرك عمل المجاہدین، تم میں سے جو شخص اپنے گھر میں بیٹھی رہے گی وہ مجاہدین کا اجر حاصل کر لے گی۔ یہ ایک ہوا کا رخ ہے بتایا جا رہا ہے، یہ نظام ہے جس کو اس شکل میں دیا جا رہا ہے۔ اب میں چاہتا ہوں سورہ احزاب کی جو آیات ہیں ان کے حوالے سے کچھ باتیں جو حکمت دین کی ہیں اور بہت اہم ہیں وہ آپ کے سامنے آ جائیں۔ دیکھیے میں نے سب سے پہلے آیت پڑھی تھی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اے مسلمانوں تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی میں ایک بہترین نمونہ ہے، اسوہ حسنہ ہے۔ ایک بات اس میں غور طلب ہے، مردوں کے لیے تو اسوہ کامل ہے، مرد اگر سپہ سالار ہے تو اسوہ موجود ہے حضور کا، مرد اگر صدر ریاست ہے خلیفہ ہے تو اسوہ موجود ہے رسول کا، کوئی قاضی القضات ہے تو اسوہ موجود ہے رسول کا، کوئی کسی مسجد میں خطیب ہے امام ہے تو اسوہ موجود ہے، باپ کی حیثیت سے اسوہ موجود ہے، شوہر کی حیثیت سے اسوہ موجود ہے، ہے کہ نہیں؟ مردوں کی کوئی حیثیت ایسی نہیں جس کے لیے اسوہ حضور کی زندگی میں نہ ہو، لیکن ایک خلا ہے، عورت کی نسوانی زندگی کے لیے تو حضور کی زندگی میں کوئی اسوہ نہیں ہو سکتا، حضور مرد ہے۔ یہ ہے فلسفہ، یہ ہے حکمت دین، کہ جس صورت میں یہ آیت آئی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، اے لوگو اے مسلمانوں تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی میں ایک اسوہ کامل ہے، عمدہ اسوہ ہے ہر اس شخص کے لیے جو اللہ کا امیدوار ہے اور یوم آخر کو بھی مانتا ہے اور اللہ کا ذکر کرتا ہے کثرت سے۔ اب اس کا اس خلا کو پر کیسے کیا جائے؟ حضور کی ازواج کو بنایا گیا اسوہ خواتین کے لیے، اور یہی ایک بہت سی اور بھی حکمتیں ہوں گی، ایک حکمت یہی تعدد ازدواج میں ہے اور حضرت عائشہ کی اتنی کم عمر میں شادی کرنے میں ہے کہ دیر تک وہ امت کو پڑھاتی رہی، شوہر اور بیوی کے درمیان خالص پرائیویٹ معاملات کے اندر بھی ہدایت دیتی رہی، آخر وہ بھی انسان کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ آپ کو معلوم ہے ایک مرتبہ بعض صحابہ نے آ کر کہا حضور یہ یہودی جو ہیں ہم پر طنز کرتے ہیں کہ تمہارے نبی تمہیں بڑی چھوٹی چھوٹی باتوں کا حکم دیتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ ہاں ہمارے نبی نے تو ہمیں استنجا کرنا بھی سکھایا، بجائے کسی کمپلیکس کے انفیریورٹی کے سپیریورٹی کی بات کرو، استنجا ضروری شے نہیں ہے، گندگی سے نجات پانا ضروری شے نہیں ہے، طہارت ضروری شے نہیں ہے، ہمارے نبی نے تو استنجا کرنا بھی سکھایا، تو تعلق زن و شو کون بتائے گا؟ حضور بتائیں گے کسی کو؟ ازواج کو ضرورت ہوتی ہے،
بڑا مسئلہ ہے روزے میں کہاں تک جا سکتا ہے انسان، آخر کون بتائے گا؟ ازواج مطہرات نے بتایا. تو اسوہ بنانے کے لیے دیکھیے یہ آیات آئی ہیں. یہ تین آیتیں سورہ احزاب کی یوں سمجھیے کہ نچوڑ ہیں اس مسئلے میں. یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کے مانند نہیں ہو. تو کیا وہ عورتیں نہیں تھیں؟ عورتیں تو تھیں. کیا ان کے احساسات عورتوں والے نہیں تھے؟ وہ تو تھے. کیا بات، تم نبی کی بیویاں ہو، تمہیں اسوہ بننا ہے. ان اتقیتن فلا تخزان بالقول، اگر تمہیں واقعی اللہ کا تقوی اور خوف ہے تو کسی اجنبی سے اگر بات کرنے کی ضرورت پیش آ جائے تو اپنی آواز میں لوچ مت پیدا کرو. فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ، کہ جس شخص کے دل میں کوئی روگ ہے، گندگی ہے، وہ کوئی آس لگا بیٹھے کہ یہ جو مجھ سے گفتگو کر رہی ہیں، جس انداز میں کر رہی ہیں، جس لگاوٹ کے ساتھ کر رہی ہیں، تو کوئی نہ کوئی موقع ہے میرے لیے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، کڑک آواز میں بات کرو. وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور معروف بات کہو صرف، اس سے آگے بڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرَّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، اور قرار پکڑو اپنے گھروں میں، وقار کے ساتھ رہو اپنے گھروں میں، تمہاری اصل جگہ گھر ہے، باہر نکلنا تمہارا کام نہیں ہے. ہاں ضرورت ہو سکتی ہے، اس کا بعد میں ذکر آ جائے گا، لیکن فلسفہ کیا ہے؟ عورت کی اصل جگہ اس کا گھر ہے. جو ڈیوٹیز کی تقسیم کر دی گئی ہے اللہ کی طرف سے، اس میں عورت کا اصل مقام اس کا گھر ہے. میں حدیث سنا چکا ہوں کہ جب گھر سے عورت نکلتی ہے تو شیطان تاکتا ہے اس کو، اور پھر ظاہر بات ہے کہ اس سے جو فتنے پیدا ہوتے ہیں وہ سب شیطان کے ذریعے سے ہوتے ہیں. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَةِ الْأُولَى، اور جو جاہلیت تھی اسلام کے آنے سے پہلے کا جو دور تھا، اس میں جس طرح تم بند سمر کر اور لوگوں کی نگاہوں میں آنے کے لیے نکلتی تھیں، اب وہ طریقہ اختیار نہ کرو. دیکھیے یہ بھی ایک بڑا نفسیاتی نقطہ ہے. مرد کے اندر قوت ہے، وہ اپنی قوت کا ظہور چاہتا ہے. کبھی جی چاہتا ہے دیوار کو کندھا دے مارے، راستہ چلتے کسی کو لگا کندھا، قوت ظہور چاہتا ہے. عورت کے پاس سب سے بڑا سرمایہ اس کا نسوانی حسن ہے. جسمانی طاقت تو نہیں ہے نا، اس کے اندر ایک ارج ہے کہ اپنے آپ کو ظاہر کرے. اس کا نام تبرج. بروج کہتے تھے ان برجیوں کو کہ جو فصیلوں کے اوپر ہوتی تھی، اور ظاہر بات ہے دور سے مسافر آ رہا تو پہلے تو برجی نظر آتی تھی نا، تو نگاہوں میں آنا، نگاہوں میں کھبنا، یہ تبرج ہے. تو تم جس طرح پہلے بناو سنگھار کر کے نکلا کرتی تھی، اور تبرج الجاہلیہ اب وہ چھوڑ دو. واقم الصلاۃ واتین زکات، اور نماز قائم رکھو، زکات ادا کرو. واتین اللہ ورسولہ، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند رہو. اب آئے الفاظ جو اہم ترین ہیں. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے نبی کے گھر والیوں، اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم سے ہر طرح کی برائی، ہر طرح کی ناپاکی کو دور کر دے اور تمہیں پاک کر دے. پاک کرنا کر، خوب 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 خوب. تطہیرا، یطہرکم تطہیرا. کیوں؟ تمہیں نمونہ بننا ہے، تمہیں اسوہ بننا ہے. یہ الفاظ اصل میں آئے ہیں قرآن مجید میں ازواج مطہرات کے بارے میں. سارا جملہ چل رہا ہے یا نساء نبی سے. ہمارے کچھ دوستوں نے اسو کہا ہے کہ اہل بیت سے مراد حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرات حسنین ہیں. وہ بھی حضور نے فرمایا. میں نے ایک ٹی وی مذاکرے کے اندر بھی جب کچھ حضرات یہ کہہ رہے تھے کہ اہل بیت تو اصل میں وہ ہیں، میں نے کہا نہیں، اصل میں بیویاں ہیں لیکن وہ بھی اہل بیت ہیں. حضور نے ایک چادر میں جب سمیٹا سب کو تو یہ بھی اللہم ہاؤلاء اہل بیت، یہ بھی میرے اہل بیت ہیں. سلمان منا اہل البیت، سلمان بھی ہمارے اہل بیت میں سے، جو جتنا قریب ہوا. لیکن قرآن میں یہ لفظ آتا ہے صرف بیویوں کے لیے، ازواج کے لیے. حضرت ابراہیم کے پاس جب فرشتے آئے تھے حضرت اسحاق کی ولادت کی خبر دینے کے لیے،
تو جب حضرت سارا نے سنا تو وہ آئیں اپنے 72 مارتی ہوئی اپنے پیشانی پر، آلے دو آنا عجوز وہذا بالی شیخا، کیا میں جنوں گی اب جبکہ میں بڑھی پھونس ہو گئی ہوں اور میرا یہ شوہر جو ہے یہ بھی بڑھا پھونس ہے. 100 برس کی عمر تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، اور کتنی ہوگی اس کے آس پاس ہی ہوگی، 90-95 حضرت سارا ہوگی. اس کو فرشتوں نے کہا تھا کہ کیا آپ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو گئی؟ السلام علیکم وبرکاتہ اہل البیت، اے نبی کے گھر والی، اے نبی کے گھر والو، تم پر اللہ کی سلامتی ہو، رحمت ہو. تو اہل بیت کا لفظ قرآن میں دو جگہ آیا ہے، یا حضرت سارا کے لیے حضرت ابراہیم کی زوجہ، اور یا ایھا النساء النبی، تمہیں تو پاک کرنا ہے، پوری طرح پاک کرنا ہے، پوری طرح پاک کرنا ہے تاکہ تم اسوہ بن جاؤ. جو خلا ہے اسوہ محمدی میں صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تمہارے ذریعے پورا کرنا ہے. اس لیے پہلا خطاب جو ہے، اب یہ دونوں باتوں سے ہو گیا، ایک تو چیریٹی بگنز ایٹ ہوم، جو بھی اصلاح کا عمل ہو گھر سے ہونا چاہیے، اور نمبر دو یہ کہ ازواج مطہرات کو امت کی تمام خواتین کے لیے ہمیشہ کے لیے اسوہ بنانا ہے. اسی طریقے سے استیذان کا معاملہ بھی آیا ہے، لیکن وہ بھی صرف نبی کے گھروں تک آ رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی حتی یؤذن لکم، اہل ایمان نبی کے گھروں میں داخل نہ ہوا کرو جب تک کہ اذن نہ دیا جائے. یہ پرائیویسی، گھر کی پرائیویسی، اس پر میں تفصیل سے بعد میں بات کروں گا، چونکہ تفصیل اس کی آئی ہے سورہ نور میں. میں نے عرض کیا نا، ان احکام کا آغاز ہوا جیسے شراب کی حرمت، آغاز سورہ بقرہ، پھر سورہ نساء، پھر سورہ مائدہ. اسی طرح اس کا اختتام جو ہوا ہے وہ سورہ نور میں ہے. تو مت داخل ہوا کرو. اور اس کے بعد فرمایا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ، اور دیکھو اگر نبی کی بیویوں سے کوئی چیز مانگنی ہو تو پردے کی اوٹ سے مانگو. یہ حجاب کا لفظ آیا ہے، جس کو کہا جاتا ہے کہ حجاب کا کوئی حکم قرآن میں ہے ہی نہیں. پہلے وہاں کے گھر کھلے ہوتے تھے، دروازوں پر کوئی پردہ وردہ نہیں ہوتا تھا، اور گھر کوئی کنالوں کے اور ایکڑوں کے تو نہیں ہوتے تھے، چھوٹے چھوٹے گھر. لیکن یہاں پر فرما دیا گیا پردے، اس کے بعد سے جب سے یہ آیت اتری گھروں کے اوپر پردے ڈال دیے گئے. اب ظاہر بات ہے کہ اس میں چہرے کا پردہ ہی ہوا نا، چہرے کا پردہ ہے حجاب، اسی کو حضرت عائشہ نے آیت الحجاب قرار دیا ہے. اور پھر دیکھیے جو ریئلزم ہے، ریئلزم، میں نے کہا تھا نا کہ اللہ نے بھی فرمایا کہ سب سے زیادہ محبت انسان میں عورت کی ہے، حب بوا زین للناس حب الشہوات من النساء، اور پھر اس کے بعد لمبی فہرست. حضور نے فرمایا حب بوا الی النساء والطیب، یہاں بھی فرمایا گیا ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن، یہ زیادہ پاکیزہ بات ہوگی تمہارے دلوں کے لیے بھی اور ان کے دلوں کے لیے بھی. اگر نبی کی بیوی بے حجاب تمہارے سامنے آ جائے گی تو وہ نبی کی بیوی ہے، اور ازواج مطہرات ہونے کی حیثیت تمہاری ماں بھی ہے، لیکن ایک عورت بھی تو ہے، اور تم چاہے صحابی ہو، کچھ بھی ہو، تم مرد بھی تو ہو. یہ مرد اور عورت کے درمیان جو کشش ہے، یہاں بھی اس کا ساتھ. نبی کی بیویوں کو بھی یہ نہیں کہا کہ اس سے ماورا ہے، معصوم تو کوئی نہیں نبی کے علاوہ، وہ تو اللہ کہہ رہا ہے ہم تمہیں پاک کر دینا چاہتے ہیں، پوری طرح پوری طرح پوری طرح پاک کر دینا چاہتے ہیں تاکہ تم تمام خواتین امت کے لیے اسوہ بن جاؤ. فرمایا یہ جو پردے کی اوٹ سے کوئی شے لینا دینا ہے، اس یہ تمہارے دلوں کے لیے بھی زیادہ پاکیزہ بات ہے، ان کے دلوں کے لیے بھی. یہ ہے اللہ تعالی کا حکم سورہ احزاب کے اندر. اس کے بعد اسی سورہ عذاب میں اس سے جو مستثنا ہے، گھروں میں اذن لیے بغیر بھی داخل ہو سکے، جن کے سامنے ازواج مطہرات اپنے کھلے چہرے کے ساتھ آ سکتی تھی، ان کی ایک فہرست دی گئی. یہ مختصر فہرست ہے،
لا جناح علیہن فی آبائہن ولا ابنائہن ولا اخوانہن ولا ابنائے اخوانہن ولا ابنائے اخواتہن ولا نسائہن ولا ما ملکت ایمانہن واتقین اللہ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا. کوئی حرج نہیں ہے ازواج مطہرات پر ان کے باپوں کے سلسلے میں. ابو بکر آئے تو جائیں سیدھے حضرت عائشہ کے حجرے میں, کون روکے گا؟ اور بیٹوں کے اور ان کے بھائیوں کے اور ان کے بیٹوں کے بھائی بھتیجے اور ان کی بہنوں کے بیٹے یعنی بھانجے. ولا نسائے ہننا, نسائے ہننا اس کو میں چاہتا ہوں نوٹ کریں آپ, اپنی عورتیں, جان پہچان کی عورتیں, اجنبی عورتیں نہیں. اس پر مزید گفتگو ہوگی سورہ نور کے حوالے سے. ولا ما ملکت ایمانہن, اور جو ان کے مل کے یمین ہیں, ان میں ایک رائے یہ ہے کہ مراد صرف باندیاں ہیں اور ایک مراد یہ ہے کہ اس میں مرد غلام بھی شامل ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ مرد غلام جب تک کہ ابھی وہ بالغ نہ ہو, بچہ ہو. بہرحال یہ آراء ہیں علیحدہ. وتقین اللہ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا, اور اللہ کا تقوی اختیار کرو, یقینا اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے. اب آئیے سورہ نور کی طرف. اب میں یہاں پر سورہ نور میں آغاز جو ہوا ہے سورہ نور کا, وہ سب کو معلوم ہے. زنا کی کیا حد ہے, سزا کیا ہے, غیر شادی شدہ زانی یا زانیہ اس کی سزا 100 کوڑے, اور اگر کوئی الزام لگائے اور ثبوت پیش نہ کر سکے, چار گواہ نہ لا سکے, تو قذف کی حد کیا ہے, 80 کوڑے. اس کے بعد اصل میں جو زنا کا سد باب کرنے کے لیے احکام ہے وہ آئے ہیں. چنانچہ اس میں سب سے پہلے کیا ہوا, استیزان کا حکم بڑی تفصیل کے ساتھ آیا, بہت تفصیل کے ساتھ آیا. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلھا ذلکم خیر لکم لعلکم تذکرون. اہل ایمان, مت ہرگز مت داخل ہو اپنے گھروں کے علاوہ کسی اور گھر میں جب تک کہ تم ان کے ساتھ مانوس نہ ہو جاؤ, اذن نہ لے لو, ان پر سلام نہ کرو, یہی تمہارے لیے خیر بہتر ہے. اس کے بعد تفصیل آئی ہے, اس میں میں اس وقت نہیں جا رہا ہوں. اور جو لوگ اس پر عمل نہیں کرتے ان کے بارے میں قرآن مجید کیا کچھ, حضور کیا کچھ فرما رہے ہیں, یہ آپ سن لیجئے, بہت سخت احکام ہے. عن ابی ہریرہ تھا رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لو نمرا اطلاع علیک بغیر اذن فخذفته بحشات ففقعت عينه ما كان عليك من جناح. متفق عليه, بخاری اور مسلم دونوں کی ہے. اگر کوئی شخص تمہارے گھر میں بغیر اجازت کے داخل ہو جائے اور تم اس کی سزا کے طور پر اس پر کنکریاں پھینکو اور اس کی آنکھ پھوٹ جائے کنکری سے, تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے. بغیر اجازت کے گھر میں آ گیا ہے, بغیر اذن کے, بغیر استیذان کے کنکریاں مارو اور کنکری سے آنکھ پھوٹ جائے, فما کان علیک من جناح, کوئی حرج نہیں. اسی طرح آیا ہے من اطلع دار قوم بغیر اذن ففقعوا عینہ فقد حضرت عینہ, یہ ابو داؤد کی روایت ہے. جو شخص بغیر اذن لیے کسی کے گھر میں داخل ہوا ہے اور اگر اس نے اس کی آنکھ پھوڑ دی تو اس کے اوپر کوئی ہرجانہ نہیں ہے, کوئی اس کی دیت نہیں, کوئی ہرجانہ نہیں. اجازت لینے کے ضمن میں کیا ہے, حضور نے طریقہ بتایا, 3 مرتبہ پکارنے کی حد مقرر کر دی اور فرمایا اگر 3ری مرتبہ پکارنے پر بھی جواب نہ آئے تو واپس ہو جاؤ. قرآن میں بھی ہے اذا قیل لکم ارجعوا فرجعوا, اگر تم وہ کہتے چلے جاؤ, ملاقات نہیں ہو سکتی, چلے جاؤ. ہاں اگر آپ ٹائم لے کر آئے ہیں تب بات دوسری ہے, پھر تو اس کو ملنا ہے, لیکن آپ ایسے ہی پہنچ گئے ہیں, پتہ نہیں وہ اپنی کس مصروفیت میں ہے, آپ کا حق نہیں ہے کہ وہ آپ کو ریسیو کرے اور آپ سے بات کرے. اذا قیل علیکم ارجعوا فرجعوا, اور برا نہ مانو کہ میرا یہ معاملہ کیا, میں آیا تھا اور مجھے جو ہے مجھ سے ملاقات نہیں کی. نہیں. اور اس سلسلے میں ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے, ایک مرتبہ آپ حضرت سعد ابن عبادہ کے ہاں گئے اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر 2 دفعہ اجازت طلب کی, مگر اندر سے جواب نہ آیا. 3ری مرتبہ جواب نہ ملنے پر آپ واپس ہو گئے. حضرت سعد اندر سے دوڑ کر آئے اور عرض کیا یا رسول اللہ میں آپ کی آواز سن رہا تھا,
مگر میرا جی چاہتا تھا کہ آپ کی زبان مبارک سے میرے لیے جتنی بار بھی سلام و رحمت کی دعا نکل جائے اچھا ہے، تیسری مرتبہ بھی آپ کہیں، پھر دوڑ کر آئے اور لپٹ گئے حضور سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ہے استیذان کا معاملہ۔ اب آ رہی ہے اصل آیت، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذالک ازکا لہم ان اللہ خبیر ما یصنعون وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن ولا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أَوْ آبَائِهِنَّ أَوْ آبَائِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ أَبْنَائِهِنَّ أَوْ أَبْنَائِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي أَخَوَاتِهِنَّ أَوْ نِسَائِهِنَّ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ أَوِ التَّابِعِينَ غَيْرِ أُولِي الْإِرْبَةِ مِنَ الرِّجَالِ أَوِ الطِّفْلِ الَّذِينَ لَا يَظْهَرُوا عَلَى عَوْرَاتِ النِّسَاءِ ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون۔ یہ لمبی آیت ہے۔ اہل ایمان، اے نبی کہہ دیجئے اہل ایمان مردوں سے اپنی نگاہیں نیچی رکھا کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یہی ان کے لیے زیادہ پاکیزہ عمل ہے۔ ان اللہ خبیر بما یصنعون، اور جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ اس سے واقف ہے۔ وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن، اور مومن عورتوں سے بھی کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں جو ہیں نیچی رکھا کریں، ویحفظن فروجہن اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، ولا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا، اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کیا کریں سوائے اس کے کہ جو بالکل ظاہر ہو جائے، از خود ظاہر ہو۔ دیکھیے سب سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ گھر کے اندر کا پردہ ہے۔ نگاہیں نیچی رکھنا گھر کے مرد بھی اور گھر کی عورتیں بھی، یہ کیوں کہا گیا؟ آج آپ کے علم میں نہیں ہوگا، انسیسٹ، انسیسٹ کس قدر تیزی سے پھیل رہا ہے مغرب کے اندر۔ انسیسٹ کہتے ہیں باپ کا اپنی بیٹی سے ملوث ہو جانا، ماں کا اپنے بیٹے سے ملوث ہو جانا، بہن بھائیوں کا آپس میں زناکاری کرنا، یہ انسیسٹ کہلاتا ہے۔ اس وقت امریکہ میں سب سے زیادہ جو پریکٹس ہے وہ سائیکیٹرسٹ کی ہے، بڑی فیسیں ہیں، بڑی دوائیں ہیں، جو فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہے اس میں بھی سب سے زیادہ فلریشنگ وہ دوائیں ہیں کہ جو ذہنی امراض کی ہیں۔ اور مجھ سے وہاں کئی سائیکیٹرسٹ نے کہا ذہنی امراض کا سب سے بڑا سبب انسیسٹ ہے، بیٹی سے زنا کیا ہے باپ نے، بیٹی کے دل پر جو داغ لگ گیا ہے اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں رہتا، بہن سے زنا کیا بھائی نے، اور یہ نہ سمجھیے کہ آپ کے ہاں نہیں ہو رہا، یہ وبا آ چکی ہے۔ کئی آپ نے اخبار میں پڑھا ہوگا بیٹی نے جا کر تھانے میں خبر دی ہے کہ باپ نے میرے ساتھ یہ حرکت کی، یہ ساری چیزیں آج ہو رہی ہیں ہمارے۔ اس لیے کہ جب زنا کے جو دوائی ہیں، داعیات ہیں، جو زنا کی ترغیب ہے وہ پھیلی ہوئی ہوگی، عام ہوگی، تو راستے نکالے گا۔ گھروں میں مرد بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، کیا مطلب؟ باپ بھی اپنی بیٹی کو گھور کر نہ دیکھے، بیٹی بیٹی ہے، لڑکی ہے، جوان بھائی بھی اپنی جوان بہن کو گھور کر نہ دیکھا، نگاہیں نیچے رکھو۔ یہ نگاہیں نیچے رکھنا بازار میں چلتے ہوئے نہیں ہے، وہ تو سوسائڈ ہو جائے گی، موت آ جائے گی، کوئی گاڑی آپ کو روم دے گی، یہ گھر کے اندر ہے۔ اور اس لیے ہے کہ بہرحال باپ مرد ہے، بیٹی عورت ہے۔ میں نے آپ کو فرائیڈ کی بات بتا دی ہے، وہ تو کہتا ہی ہے کہ باپ اگر محبت بری نگاہ بیٹی پر ڈال رہا ہے اس میں سیکس ہے، سیکس کا جذبہ ہے، اگر ماں بیٹے پر محبت بری نگاہ ڈال رہی ہے تو سیکس ہے، ایڈیپس کمپلیکس مشہور ہے اس کا۔ لیکن اپنی جگہ یہ ہے کہ باپ مرد ہے، بیٹی عورت ہے، بھائی مرد ہے، بہن عورت ہے۔ لہذا گھروں کے اندر بھی اپنی نگاہوں کو نیچا رکھو۔
میں آپ کو قول سنا چکا ہوں مولانا فراہی کا، اسلائی صاحب نے کہا جب مولانا فراہی نے مجھ سے یہ کہا کہ اصل میں سورہ احزاب میں گھر کے باہر کا پردہ ہے اور سورہ نور میں گھر کے اندر کا پردہ ہے، تو کہتے میری آنکھیں کھل گئیں اور چابی مل گئی، کلید مل گئی ان آیات کو سمجھنے کی، ان کی اصل پس منظر کو، حقیقت کو جاننے کا راستہ کھل گیا۔ تو یہ جو ہے غز بصر، یہ باہر کے لیے نہیں ہے، یہ گھر کے اندر کے لیے ہے۔ بیٹی کا آخر جوان ہو رہی ہے، اس کے سینے کے اوپر کچھ ابھار آ رہا ہے، اس کو گھور کر مت دیکھ، نگاہیں نیچی کر۔ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکا لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ نوٹ کر لیجئے کہ یہ کہاں ہو رہا ہے، گھر میں داخلے کے بعد، گھر میں داخلہ اجازت سے، اور داخلہ ہوگا صرف محرموں کا، گھر کے اندر جو ہے وہ نامحرم تو نہیں آئے گا، یہ میں آگے بیان کر رہا ہوں۔ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ مِنْ فُرُوجِهِنَّ، اور کہہ دیجئے مومن عورتوں سے بھی کہ وہ بھی اپنی نگاہیں جھکا کر رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا۔ اس ٹکڑے پر بڑا قیل و قال ہے جدید مفکرین اور جدید دانشوروں نے کہ وہ اپنی زینت ظاہر نہ کرے سوائے اس کے جو خود ظاہر ہو جائے۔ وہ کہتے ہیں اس میں چہرہ بھی شامل ہے، اور جب چہرہ شامل ہے تو اس کا مطلب چہرے کا پردہ نہیں ہے۔ ولا قوت الا باللہ۔ آپ کو بہت سے حضرات نے وہ پڑھی ہوگی بحث جو جنگ میں ہو گئی تھی، ایک صاحب وہ انسٹیٹیوٹ آف پالیسی اسٹڈیز، اس کے اسکالر ہیں، ریسرچ کا، انہوں نے لکھ دیا کہ الا ما ظہر منہا میں چہرہ ظاہر ہے، شامل ہے، لہذا پردہ نہیں ہے۔ اور ارشاد احمد حقانی صاحب نے بھی زوردار اس کے اوپر جو ہے وہ تائید لکھ دی، اور گویا کہ کہا کہ اب تو مسئلہ ہی طے ہو گیا، جب ایک ریسرچ اسکالر کہہ رہا ہے تو یہ مولوی بلاٹے جو کہتے پڑھتے ہیں کہ یہ عورت کا جو چہرے کا پردہ ہے، تو بات ختم ہو گئی، دی میٹر از کلنچڈ۔ میں نے صرف ایک جواب دیا کہ اس شخص نے جو بڑا ریسرچ اسکالر تھا پہلے یہ لکھا ہے کہ سورہ نور کی ان آیات میں سطر کے احکام آ رہے ہیں، تو پھر یہاں پردے کا شیر کا معاملہ کیا ہو؟ سطر میں تو پردہ چہرہ شامل نہیں ہے، محرموں سے پردہ کیا ہے؟ محرموں سے، اس کا نام سطر ہے، عورت کا پورا جسم سطر ہے سوائے چہرے کی ٹکیا اور یہ ہاتھ اور یہ پاؤں، بس۔ کیا مطلب ہے؟ بھائی بھی نہیں دیکھ سکتا بہن کے جسم کا کوئی اور حصہ، باپ بھی نہیں دیکھ سکتا بیٹی کے جسم کا کوئی حصہ، یہ سطر ہے، سطر، سطر محرموں سے پردہ ہے، اس سے آگے صرف شوہر یا حسب ضرورت طبیب، سرجن، بس، یہ محرموں کا پردہ۔ گھر میں عورت رہے گی تو سطر کے ساتھ رہے گی، محرم آئیں گے، چچا اس کا محرم ہے آئے گا، لیکن وہ بھی تو مرد ہے نا، چہرہ تو نہیں ڈھانپے گی لیکن محرم ہے، لیکن باقی جسم سطر، عورت کا پورا جسم سطر ہے سوائے چہرے کی ٹکیا، بال بھی سطر میں شامل ہیں، سر پر وہ سکارف جو آج کل بنا ہوا ہے بہت بڑا مسئلہ، انہوں نے چہرے کو نکال دیا، صرف سکارف سمجھا ہوا پر حجاب کہتے ہیں، حالانکہ وہ حجاب پورا تو نہ ہوا، وہ صرف ایک حصہ ہے، لیکن ایک حصہ صحیح ہے، سر کے بال جو ہے وہ چھپے ہونے چاہیے، یہ سطر میں شامل ہے، چہرے کی ٹکیا ہے جو سطر سے باہر ہے، ہاتھ ہے پہنچوں سے باہر اور پیر ہے ٹخنوں سے نیچے، بس۔ اللہ اللہ خیر سے۔ تو فرمایا ما ظہر منہا من زینتہن میں، الا ما ظہر منہا میں کیا کیا چیزیں آ سکتی ہیں؟ دیکھیے، اگر عورت پوری کی پوری برقعے کے اندر ملبوس ہے، چہرے پر بھی نقاب ہے، آنکھوں کے آگے بھی یا جالی ہے یا کوئی چشمہ ہے، تو پھر بھی اس کے حسن کا ایک حصہ وہ ہے جو ظاہر ہے۔ اگر طویل القامت ہے، قد و قامت، یہ حسن کا حصہ ہے کہ نہیں؟ وہ کہاں چھپائے گی؟ اور غالب نے جو شعر کہا ہے، تیرے سرو قامت سے ایک قد آدم قیامت کے فتنے کو کم دیکھتے ہیں، سرو قد عورت،
اسی طرح جسم سڈول ہے یا کہرا بدن ہے یہ تو نہیں چھپے گا. عورت موٹی ہے کیسی ہے, جسم جو غیر متناسب ہے یہ تو نہیں چھپے گا, متناسب ہے اعضا, قد قداور ہے, اکیرا بدن ہے, یہ ہے وہ چیزیں کہ جو حجاب کے سلسلے میں ما ظہر منہا, یہاں ہو رہا ہے کہ جو ستر کے سلسلے میں ہے ما ظہر منہا, زینت کا, اور وہ چہرہ ہے. لیکن اب اس میں ایک اور بات, وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, یہ بھی گھر کے اندر کی بات ہو رہی ہے. چونکہ میں پہلے بتا چکا ہوں جلباب ہوتا تھا جب گھر سے باہر نکلتی تھی عورت, تو وہ اپنی چادر لپیٹتی تھی اپنے گرد, چہرہ نہیں ڈھانپتی تھی, صرف چہرے کا حکم دیا گیا اس کے ذمن میں. وہ سورہ عذاب کی آیت ہے, وہ رہ گئی, میں بیان کروں گا. اور خمار اوڑھنی ہوتی تھی جو گھر میں اوڑھتی تھی, گھر میں ظاہر بات ہے کہ جلباب تو نہیں لیا جا سکتا, آخر گھر کا کام کاج کرنا ہے, ہلکی سی اوڑھنی تو وہ گھر میں. لیکن فرمایا ول یدربنا بخمرہن علی جیوبہن, اور انہیں چاہیے کہ اپنی اوڑھیوں کے بکل, اوڑھنیوں کے اپنے سینوں کے اوپر, گریبانوں کے اوپر بھی مار لیا کریں, تاکہ یہ سینے کے جو ابھار ہیں ان کو ایک ایڈیشنل کور مل جائے. دیکھیے ستر کا تقاضے کیا ہے, گن لیجئے. لباس دبیز ہونا چاہیے, باریک نہیں. حضور نے فرمایا اللہ کی لعنت ہو ان پر جو لباس پہن کے بھی ننگی ہوتی ہے. باریک اتنا لباس ہے یا چست اتنا لباس ہے, ڈھیلا ڈھالا ہونا چاہیے, دبیز ہونا چاہیے لباس کے اندر. یہ دو حصے جو ہیں وہ لازم ہیں. اور پھر سینے پر, اب ظاہر بات ہے کرتا پہنا ہوا ہے, ڈھیلا ڈھالا ہے, پھر بھی یہ سینے کے ابھار تو ظاہر ہو جائیں گے. ان پر ایک اضافی اوڑھنی سر پر سے لے کر اور اپنے اس گریبان کے اوپر بکل مار لینا, تاکہ یہ جو نسوانی حسن کا دوسرا مظہر ہے, پہلا چہرہ سب سے بڑا, سب سے بڑا چہرہ. اب جو لوگ کہتے ہیں چہرے کا پردہ نہیں ہے, تو خدا کے بندوں پھر پردے کی ضرورت کیا ہے؟ نسوانی حسن اگر اس میں اٹریکشن ہے, وہ کہاں ہوتا ہے سب سے بڑھ کر؟ مظہر اول کون سا ہے نسوانی حسن کا؟ چہرہ ہی تو ہے. اب میں ذرا شرم کے ساتھ کہہ رہا ہوں, لیکن یہ اپنی شاعری کے کچھ الفاظ آپ کو سنا رہا ہوں. یہ لب لعلین کہاں ہوتے ہیں؟ چہرے پر ہوتے ہیں یا کہیں اور ہوتے ہیں؟ یہ عارض گلگون یہ کہاں ہوتے ہیں؟ چہرے پر ہوتے ہیں یا کمر میں لگے ہوتے ہیں؟ یہ چاہے زقن, تھوڑی میں اگر کچھ کھڈا پڑا ہوا ہو, چاہے زقن, یہ تعریفیں جو شاعری میں ہوتی ہیں یہ کہاں ہوتا؟ یہ مژگاں کے تیر یہ کہاں ہوتے ہیں؟ یہ نرگسی آنکھیں یہ کہاں ہوتی ہیں؟ اور ستواں ناک یہ کہاں ہوتی ہے؟ چہرہ ہی تو ہے نا, سب سے بڑی اٹریکشن تو چہرہ ہے. اسی کو نہ چھپایا تو پھر اور کیا چھپایا؟ ہاں دوسری چیز, چھاتی کے ابھار بہت اٹریکٹیو ہوتے ہیں انسان کے لیے. اس کے لیے یہ ہے کہ وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, کرتا بھی دبیز کپڑے کا ہو, کرتا جو ہے ڈھیلا ڈھالا بھی ہو, شلوار اور دبیز تر کپڑے کی ہو, ڈھیلی ڈھالی ہو, اور اوڑھنی کا بکل جو ہے اپنے سینے پر مار لیا جائے. اب اس کے بعد فرمایا وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ, اب یہاں یہ زینت کا لفظ آ رہا ہے چہرے کے لیے, اور چہرے ہی میں کچھ سنگھار بھی ہوتا ہے, کچھ سرما لگایا ہوا ہے, فرض کیجئے کسی اور طرح کا کوئی زیور پہنا ہوا ہے, گلے میں پڑا ہے, کانوں میں بندے ہیں, وغیرہ وغیرہ. یہ زینت چہرہ اور اس کے ساتھ کوئی بناؤ سنگھار کا معاملہ, جس کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین کی ہے. عورت کو گھر میں بن سنور کر رہنا چاہیے, شوہر کے لیے اٹریکٹیو رہنا چاہیے. خاص طور پر شوہر جب آنے والا ہے شام کو دفتر سے, اس وقت عورت جو ہے بن سنور کر رہے ہیں. اس لیے کہ اصل مقصد کیا ہے, جتنی بھی انسان میں سیکشول انرجی ہے وہ مرکوز رہے شوہر اور بیوی کے درمیان, یہ فلسفہ ہے, ادھر ادھر نگاہ جائے نہ. جتنا یہ بانڈ آف لو
ان سپاؤسز کے درمیان مضبوط ہوگا اتنا ہی خاندان کا ادارہ مضبوط، صحت مند اور اگلی اولاد کی تربیت کے لیے مثبت ماحول. اب ان کے لیے کہا گیا کہ چہرے کی زینت، اور چہرے کے اوپر اگر کوئی بناؤ سنگھار ہے، زیور ہے، تو اس کی زینت نہ ظاہر کریں. مگر اب یہ یہاں تفصیلی آئی ہے، جو محرم ہے ان کی تفصیل، اور میں بیان کر چکا ہوں محرم وہی ہے صرف جن سے کبھی کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی، بھائی سے کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی، باپ سے، دادا سے، چچا سے کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی، ماموں سے کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی. ہاں چچا کے بیٹے سے ہو سکتی ہے، وہ نامحرم ہے. ماموں اور خالہ کے بیٹے سے ہو سکتی ہے، وہ نامحرم ہے. تو فرمایا کن کے سامنے ظاہر کر سکتی ہے؟ الا لبعولتہن، سب سے بڑھ کر تو شوہر، او آبائہن، اور یا اپنے باپ. اچھا باپوں میں نوٹ کی دیے، باپ حقیقی ہو، اخیافی ہو، اللاتی ہو، یا رضائی ہو، یہ چاروں قسم کے باپ اس میں شامل ہوں گے. جس عورت نے دودھ پلایا تھا اس کا شوہر بھی باپ بن گیا. او آبائے بعولتہن، اپنے شوہروں کے باپ، یا ابنائے ہن، ان کے اپنے بیٹے، بیٹوں میں بھی آئیں گے چاروں، اللاتی، اخیافی، عینی اور رضائی. او ابنائے بعولتہن، اور اپنے شوہروں کے بیٹے، ہو سکتا ہے شوہروں کی اور بیویاں بھی ہوں تو ان کے بیٹے بھی، جو ستیلے بیٹے ہیں وہ بھی محرم ہیں، ان سے کسی شکل میں کبھی شادی نہیں ہو سکتی. او اخوان ہن، یا ان کے بھائی. او ابنائے ہن، یا اپنے بیٹے. او ابنائے بعولتہن، یا اپنے شوہروں کے بیٹے. او اخوانہن، یا اپنے بھائی. او بنی اخوانہن، یا اپنے بھائیوں کے بیٹے. او بنی اخواتہن، اپنا بھتیجا. اپنا بھتیجا، شوہر کا بھتیجا نہیں، اپنا بھتیجا محرم ہے، اپنا بھانجا محرم ہے، شوہر کا بھانجا محرم نہیں ہے. او نسائہن، یا ان کی عورتیں، اپنی عورتیں، جان پہچان کی عورتیں. ہر عورت بھی محرم نہیں ہے، نوٹ کر لیجئے. نسائے ہننا، عورتیں بڑی بڑی قطامائیں ہوتی ہیں، وہ کیا کیا فتنے اٹھاتی ہیں، آتی ہیں گھروں کے اندر، کیا ذریعہ بنتی ہیں پھر پیغام رسانی کا، اور خرابی پیدا کرتی ہیں. اور اس میں کمال ہے، جو مجھے واقعہ سنایا پروفیسر یوسف سلیم چشتی مرحوم نے سر سید احمد خان کے بارے میں. اب وہ زمانہ یاد کیجیے سر سید کا، ابھی انگریزی حکومت باقاعدہ جو ہے وہ ملکہ وکٹوریا کی شروع ہوئی ہے، روب کتنا ہے انگریز کا، اور لیفٹیننٹ گورنر جو ہے یو پی کا، وہ کہتا ہے سر سید احمد خان سے کہ ہماری خواتین، میری بیگم آپ کے اہلیہ سے، آپ کے گھر والیوں سے ملنا چاہتی ہے. سر سید نے جواب دیا، ہماری عورتوں کا اجنبی عورتوں سے بھی پردہ ہے، ہماری عورتیں آپ کی بیگم سے نہیں مل سکتی. میرا سر جھکتا ہے. دینی اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے وہ بہت سخت آدمی تھا، داڑھی اس کی جو ہے آپ سوچئے، یاد کیجئے، اور نماز کے پکے پابند، اور پکے اہل حدیث، کٹر رفع یدین کرنے والے، جو اہل حدیث حضرات کے شیخ الکل کہلاتے ہیں، سید نذیر حسین دہلوی، وہ نہیں کرتے تھے رفع یدین، کہ فتنہ ہے، لوگ جو ہیں وہ بھاگ جائیں گے، ہم سے ملیں گے نہیں، پھر کیسے تبلیغ ہوگی. سر سید نے ان سے جب مباحثہ کیا، تم لوگوں سے ڈرتے ہو، وہ مجبور ہو کر انہوں نے رفع یدین شروع کر دیا، ورنہ وہ نہیں کرتے تھے. کٹک بس. یہ دوسری بات ہے کہ تفسیر قرآن لکھ کر انہوں نے خام خواہ ایک بہت بڑا فتنہ شروع کیا، جو ابھی تک انڈے بچے دے رہا ہے. وہ میرا اس وقت کا موضوع نہیں ہے، پھر کبھی اس پر بات ہوگی. او ما ملکت ایمانہن، یا جو ان کے داہنے ہاتھوں کی ملکیت ہو. باندیاں، غلام، اس میں عرض کر چکا ہوں کہ اس میں کافی اختلافات ہیں. یہ بھی ہے کہ اس سے مراد صرف باندیاں ہیں، غلام مرد نہیں. یہ بھی ہے کہ مرد بھی ہیں، اور یہ بھی ہے کہ مرد جب تک کہ وہ بالغ نہ ہو. لیکن میں اس بحث میں یہاں نہیں جانا چاہتا، یہ پھر فقہ کی بحث ہو جائے گی. اب تابعین غیر اولی الاربع، کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، کوئی کسی کے گھر میں کوئی اندھا آدمی رہ رہا ہے، یا کوئی اور کسی وجہ سے کوئی مریض ہے، اسے آپ نے پناہ دے رکھی ہے، انہیں عورتوں سے کوئی سروکار نہیں ہوتا،
اب الطفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء، یا وہ بچے کہ جن پر ابھی عورتوں کے پوشیدہ حالات واضح ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے انہیں، ابھی انہیں جنس کا کوئی احساس ہی نہیں ہے. یہ ہے فہرست کے جو دی گئی ہے کہ جن کے سامنے عورت کھلے چہرے کے ساتھ اور اپنی جو اضافی زینت بھی ہو، کوئی زیور وغیرہ یا کوئی بھی سرما وغیرہ ڈالا ہوا ہے یا کوئی سرخی کوئی لگائی ہے بابوجی سے، تو اس کے ساتھ آ سکتی ہے. اور یہ وہ رشتے ہیں کہ جن سے کسی حالت میں بھی نکاح نہیں ہو سکتا، لہذا وہ ذہن ادھر جاتا ہی نہیں ہے. نارمل آدمی کا ذہن ادھر جائے گا ہی نہیں. ہم رہ رہے ہیں کہ اب نارمل فضا کے اندر، جس کو میں نے کہا انسیسٹ بڑھتا جا رہا ہے، اس کی مثالیں ہمارے معاشرے کے اندر بڑھتی چلی جا رہی ہیں، اور اب اور ویسٹ میں تو یہ سب سے بڑا مرض بن گیا ہے. اور دماغی امراض کا سب سے بڑا سبب، کئی سائیکیٹرسٹ نے مجھے بتایا کہ سب سے بڑا سبب جو ہے وہ انسیسٹ ہے. آگے سنیے، وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، اور چلتے ہوئے اپنے پاؤں زور سے نہ ماریں کہ ان کی زینت ظاہر ہو جائے. اگر کوئی پازیب پہنی ہوئی ہے، کوئی جھنجھنو وغیرہ ہے، تو اب اگر پاؤں مار کر چلے گی تو خام خواہ ذہن جائے گا بیٹھے ہوئے کا کہ کوئی خاتون جا رہی ہے، پلٹیں گے دیکھیں گے نگاہ دیکھیں. یہاں تک. اس کے علاوہ یہ بھی ہے، تعتر کے بارے میں فرمایا ہے کہ اگر عطر لگا کر کوئی عورت گھر سے نکلی ہے، اذ استعرت المرأة فمرت على القوم ليجدوا ريحها فهي كذا وكذا قال قولا شديدا. یہ ابو داؤد کی روایت ہے، حضور نے فرمایا جب کوئی عورت عطر لگا کر، خوشبو لگا کر نکلتی ہے کہ لوگ اس کی خوشبو سونگھیں یا اس کو اس پر مطلع ہو جائیں، تو ایسی ہے ایسی ہے. بہت سخت الفاظ حضور نے استعمال کیے کہ جس کو راوی نے نقل نہیں کیا. عورت کے لیے خوشبو، عورت کی آواز، آواز کا پردہ ہے. اب دیکھیے کس حد تک. نماز میں اس وقت عورتیں بھی شریک ہوتی تھیں، اگرچہ حضور نے فرمایا مردوں کی صف بہترین سب سے آگے والی ہے اور سب سے بری صف سب سے پیچھے ہے، کیونکہ اس کے پیچھے پھر عورتوں کی صف ہوتی تھی، اور عورتوں کے لیے سب سے اچھی صف سب سے پچھلی والی ہے اور سب سے بری سب سے آگے والی ہے. سب سے آگے والوں کے سامنے پھر مرد ہوتے تھے، ان کی پشت ہوتی تھی. تو اسی طریقے سے اگر غلطی کی ہے تو مرد جو ہے کہے گا سبحان اللہ، امام سے غلطی ہو گئی ہے، مرد کیا کہے گا سبحان اللہ. عورت کیا کرے گی؟ اپنے ایک ہاتھ کے پشت پر اپنا ہاتھ مارے گی، اپنی آواز نہیں نکالنی، آواز کا پردہ. چھونے کا پردہ یہاں تک ہے کہ حضور نے کبھی کسی عورت سے ہاتھ نہیں ملایا، اور آپ جب بیعت بھی لیتے تھے تو بس زبانی الفاظ کہلوائے اور کہا ٹھیک ہے بیعت ہو گئی، یا ایک کپڑا پکڑا اس کا ایک سرا اپنے ہاتھ میں دوسرا سرا اس خاتون کے ہاتھ میں، یا ایک تشت کے اندر پانی بھرا اس میں ایک طرف اس نے انگلیاں ڈال لی اور ایک طرف حضور کی انگلیاں. لیکن مسافت لا اسافع النساء. ایک دفعہ ہوا بھی کہ بعض خواتین نے جب بیعت کی ہے تو پھر انہوں نے ہاتھ آگے بڑھایا مسافر کے لیے، حضور نے فرمایا انی لا اسافع النساء، میں عورتوں سے مسافہ نہیں کرتا. تو اب دیکھیے اصل مطلب کیا ہوا. اسلام میں پردے کتنے ہوئے؟ پہلا پردہ چار دیواری، گھروں میں رہو، یہ پہلا پردہ ہے. جیسے ڈیفنس لائنز ہوتی ہیں نا فوج کی، یہ فرسٹ ڈیفنس لائن، سیکنڈ ہے، تھرڈ ہے. پہلی کو عبور کر کے کوئی آ جائے تو سیکنڈ ہے، سیکنڈ سے گزرے تو تیسری پہ ہے. پہلا پردہ چار دیواری، اس میں محرم آئے گا. اب دیکھیے اسی پر ہماری تہذیب استوار ہوئی، اسی پر ہمارا آرکیٹیکچر بنا، گھر ایسے بنے کہ مردانہ علیحدہ زنانہ علیحدہ. چھوٹا آدمی ہے تب بھی بیٹھک علیحدہ، بیٹھک باہر سے کھلے گی اور پھر ڈیوڑی سے ہو کر پھر گھر کے اندر جائیں گے. مرد آئیں گے تو یہاں بیٹھیں گے، اندر نہیں جائیں گے، اندر تو صرف وہی جائیں گے جو محرم ہے، ابدی محرم. دوسرا پردہ ستر، گھر کے اندر جو محرم آ گئے ہیں ان کے سامنے چہرہ تو کھلے گا، باقی جسم کا کوئی حصہ بھائی بہن کا نہیں دیکھ سکتا اور باپ بیٹی کا نہیں دیکھ سکتا.
بیٹا ماں کا نہیں دیکھ سکتا، یہ ستر. عورت پوری کی پوری عورت ہے، عورت کہتی ہے چھپانے کی چیز کو. عورات النساء، عورتوں کی چھپی ہوئی چیزیں جن پر ظاہر نہیں ہوئی، لب یزنو علی عورات النساء، ابھی تک ہم نے لفظ پڑھایا بھی. تیسرا پردہ ہے چہرے کا پردہ، یہ ہے غیر محرموں سے اور جبکہ گھر سے باہر نکلنا ہو. اس کے لیے سورہ احزاب میں نے کہا تھا گھر سے باہر کا پردہ، چہرے کا پردہ وہ غیر محرموں سے ہے اور گھر سے باہر نکلے گی تو غیر محرم سامنے آئیں گے. یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین وکان اللہ غفور الرحیم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دیجئے اپنی بیٹیوں سے اور اپنی بیویوں سے اور مسلمانوں کی خواتین سے. اب دیکھیے یہ سورہ احزاب ہی میں ہو رہا ہے، شروع میں یا نسان نبی سے بات چلی، استیذان بھی صرف نبی کے گھر میں داخل نہ ہو اذن کے بغیر، آگے چل کر سورہ احزاب ہی میں عام بھی کر دیا قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین، کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے، اپنی بیٹیوں سے اور اہل ایمان کی خواتین سے، یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ وہ اپنے چہروں کے اوپر اپنی جلباب کو لٹکا لیا کریں، چہرہ چھپ جائے. اب اس کی تفسیر میں چاہتا ہوں کہ آپ کو جو مختلف مفسرین نے کی ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھوں. حضرت عبداللہ ابن عباس نے اس آیت کی جو وضاحت فرمائی ہے اسے حافظ ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں اس طرح نقل کیا ہے، اللہ نے مسلمان عورتوں کو حکم دیا ہے کہ جب وہ کسی کام کے لیے گھروں سے نکلیں تو اپنی چادروں کے پلو اوپر سے ڈال کر اپنا منہ چھپا لیں اور صرف ایک آنکھ کھولی رکھیں، دونوں آنکھیں بھی غلط ہیں. ہمارے ہاں برقع کیوں بنا تھا؟ دیکھیے چادر میں عورت لپٹی ہوگی، اس کا ہاتھ جو ہے اس چادر کو سنبھالنے میں آکوپائی ہو جائے گا. کسی بچے کو ڈاکٹر کے ہاں لے کے جانا ہے، ایک گود میں بچے کو لینا ہے، ایک گود کے اندر جو ہے ایک ہاتھ میں کوئی بوتل لینی ہے دوا کے لیے، تو کیسے کرے گی؟ برقع ضرورت کی ایجاد ہے جو ہوا ہے. اور اس کے آگے آپ کو معلوم ہے پچھلے برقعوں میں جالیاں لگی ہوتی تھیں کہ نگاہوں سے بھی براہ راست سامنا نہ ہو، اس اعتبار سے وہ جالی ہوتی تھی. اور اب بھی ضرورت اس بات کی ہے، ایک آنکھ، اور یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، انقلاب ایران کے بعد جو حاجی آئے ایران سے ان کو جو میں نے دیکھا ہے، اس طرح چادر میں ملبوس عورتیں ہوتی تھیں، لمبی سی چادر ایک ہاتھ سے اس کو اس طرح پکڑا ہوا ہے اور صرف ایک آنکھ کھلی ہے دوسری نہیں. اور سن لیجئے، ابن جریر اور ابن ملزم کی روایت ہے کہ محمد بن سیرین، یہ ایک تابعی ہیں، نے حضرت عبیدہ السلمانی، یہ صحابی ہیں، سے اس آیت کا مطلب پوچھا. انہوں نے جواب میں کچھ کہنے کی بجائے اپنی چادر کو اس طرح اوڑھا کہ پورا سر اور پیشانی اور پورا منہ ڈھانک کر صرف ایک آنکھ کھولی رکھی. میں نے شروع میں کہا تھا ہمارے نزدیک اسلام دین ہے، صرف مذہب نہیں، اسلام قرآن اور سنت دونوں پر مبنی ہے، صرف قرآن پر نہیں. اور قرآن میں تاویل خاص کے بعد تاویل عام ہے، الاعتبار لعموم لفظ لا لخصوص سبب. اور سنیے، ابو بکر بن عبداللہ ابن عربی نے یدنین علیہن من جلابیبہن کا مفہوم ان الفاظ میں بیان کیا ہے، تغطى به وجهها حتى لا يظهر منها الا عينها اليسرى. یہ عورت اپنی چادر کو پورے وجود پر ڈھانپ لے اور اس طرح چہرے کو بھی ڈھانپے کہ صرف بائیں آنکھ کھلی رہے. علامہ حمید الدین فراہی کو نظم قرآن کے فہم میں خصوصی مقام حاصل تھا، انہوں نے حجاب کے بارے میں اپنے ایک مکتوب میں ہاتھ اور چہرہ کھلا رکھنے کو جائز قرار دینے کے موقف کے بارے میں لکھا ہے کہ میری رائے میں نظم قرآن پر توجہ نہ کرنے سے یہ غلط فہمی پیدا ہوئی ہے. وہی بات کہ سورہ احزاب میں گھر سے باہر کا پردہ ہے اور سورہ نور میں گھر کے اندر کا پردہ ہے. بہرحال الحق و احق و بے ان یتبع، حق جو ہے وہ اس کا زیادہ حقدار ہے کہ اس کی پیروی کی جائے،
میں اس مسئلے پر مطمئن ہوں اور میرے نزدیک اجنبی سے پورا پردہ کرنا واجب ہے، اور قرآن نے یہی حجاب واجب کیا ہے جو شرفاء میں مروج ہے، بلکہ اس سے بھی قدر زائد۔ مولانا فراہی کا یہ مکتوب ماہنامہ حیات نو بلیریا گنج انڈیا کے اکتوبر 1992 کے شمارے میں شائع ہوا ہے۔ یہ ہے علماء کی رائے، یدنین علیہن من جلابیبہن، یہ کر کے دکھاتے تھے لوگ، اس طریقے سے چادر کوڑ لیا جائے کہ صرف ایک آنکھ کھلی رہے۔ اسی میں ایک اضافہ کیجئے اس بات کا کہ حضور نے کئی حضرات سے یہ کہا، کہیں وہ رشتہ کر رہے تھے، کہ آپ نے ایک نظر دیکھ لیا ہے۔ اب اگر یہ ایک نظر دیکھنا اس کی اتنی اہمیت ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر تو صورتحال یہ ہوتی کہ ہر وقت چہرہ کھلا ہے، آ رہے جا رہے، تو ایک نظر دیکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو دیکھا دکھایا ہے، زمانہ آیا ہے بے حجابی کا، عام دیدار یار ہوگا، سکوت تھا پردہ دار جس کا، وہ راز اب آشکار ہوگا۔ تو ظاہر بات ہے وہاں پردہ ہو گیا تھا، تبھی تو تھا نا کہ ایک نظر دیکھ لو۔ آپ نے پوچھا ایک صاحب سے کہ رشتہ کہاں کیا، وہاں کیا ہے، تم نے ایک نظر دیکھ لیا ہے، اس خاندان کی آنکھوں میں کچھ نقص ہوتا ہے، دیکھ لو، بس ایک نظر دیکھنا ہے، اس کی اجازت ہے۔ تو یہ اجازت ہونا اس کا خود ثبوت ہے کہ عام حالات میں عورت جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی تھی، بلکہ وہ پردے میں رہتی تھی۔ مسلمان جدید تعلیم یافتہ دانشوروں کی منافقت، وہ کہتے ہیں یہ پردہ وردہ سب مولویوں کی ایجاد ہے، کبھی کہہ دیتے ہیں یہ تو ہندوستان میں جا راجپوتوں کا پردہ ہوتا تھا تو مسلمانوں نے یہاں یہ پردہ ایجاد کر لیا۔ میں نے دیکھا ہے عرب کی بدو خواتین کو مکے سے مدینے جاتے ہوئے نظر آتی ہیں، ایک خاتون اونٹ کی پوری قطار لے کر جا رہی ہے، ہاتھ میں لاٹھی ہے، پورا مکمل پردہ، چہرہ چھپا ہوا، آنکھوں کے اوپر بھی کوئی انہوں نے وہ حجاب سا بنایا ہوتا ہے خاص چھجا سا، اور ہاتھوں میں دستانے، پاؤں میں جرابے۔ یہ کون سے راجپوتوں کا پردہ سعودی و عرب کی جو ہے ریگستانوں میں پہنچ گیا؟ بدو جب آتے ہیں اپنی عورتوں کو اسی حال میں لے کر آتے ہیں، اور ان کا یہ ہے کہ وہ احرام کا معاملہ بھی یہ ہے کہ یہاں چھجا بنا کر آگے چادر لٹکا لیتے ہیں، صرف چہرے سے مس نہ کرے بس، اور وہ پھر اپنی خواتین کو جب طواف کراتے ہیں تو ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں، ہاتھ سے ہاتھ پکڑ کر، تاکہ کسی اور کے ساتھ ان کا نہ کندھا لگے اور نہ کوئی اور جسم کا حصہ مس ہو۔ یہ پردہ وہاں کہاں سے آ گیا؟ سر سید کا واقعہ تو میں آپ کو بتا چکا ہوں، اب ذرا علامہ اقبال، میں منافقت اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک طرف ہمارا جدید دانشور طبقہ، مولوی ملاٹے دیوبندی ہوں، فلاں ہوں، یہ ہوں، وہ ہوں، یہ دقیانوسی ہے، اصل میں تو سر سید احمد خان، اور پھر علامہ اقبال۔ علامہ اقبال کا حال کیا ہے وہ سن لیجئے آپ۔ انگریز سرکار لارڈ ولنگٹن کے زمانے میں علامہ اقبال کو اپنا گورنر بنا کر جنوبی افریقہ بھیجنا چاہتے تھے۔ من جملہ دیگر شرائط کے ایک شرط یہ بھی تھی کہ تمام سرکاری تقریبات میں بیگم اقبال ان کے ہمراہ ہوں گی۔ علامہ اقبال نے یہ کہہ کر اس پیشکش کو ٹھکرا دیا، بے شک میں گناہگار مسلمان ہوں اور اعمال کے اعتبار سے مجھ سے بہت سی کوتاہیاں سرزد ہوتی ہیں، تاہم میں اتنا بے غیرت نہیں ہوں کہ محض ایک سرکاری عہدے کی خاطر اپنی بیوی کو بے پردہ کر دوں۔ یہ مولانا مودودی کے ایک مضمون سے ہے جو کہ ماہنامہ بتول میں چھپا تھا 1972 میں۔ ایک مرتبہ علامہ مرحوم کسی مغربی ملک میں بصورت وفد گئے، تمام ارکان وفد اپنی بیویوں کو سمیت جا رہے تھے، علامہ اقبال نے اس سے انکار کیا اور کہا کہ ان کی بیگم پردے کی پابند ہے اور ایسے وفدوں میں پردے کا ذکر تک نہیں ہوتا۔ پیرزادہ بہاءالحق قاسمی رحمت اللہ علیہ امرتسری نے اپنی کتاب پردہ نسواں میں تحریر کیا ہے کہ ایک مرتبہ سر محمد شفیع کے ہاں علامہ صاحب ما فیملی مدعو تھے، لیکن علامہ اقبال تنہا گئے۔ سر شفیع نے پوچھا بیگم صاحبہ کو کیوں نہیں لائے؟ آپ نے فرمایا کہ وہ پردے کی پابند ہیں۔ سر شفیع نے کہا یہاں زنانے میں قیام کر سکتی ہیں؟ علامہ صاحب نے جواب دیا بے پردہ گھروں کے زنانے بھی ایسے ہی ہوتے ہیں۔ یہ معاملات ہے، ایک طرف اقبال کو مفکر پاکستان اور کیا کیا خطابات ہیں، اور ان کو ہر
داڑھی نہ رکھنے میں تو وہ اسوہ اقبال کا ہے، لیکن پردے کے ضمن میں اقبال کا اسوہ نہیں ہے۔ تو یہ ہے اصل میں منافقت ہمارے ہاں۔ ایک اور فتنہ ایک خاص حصے سے اٹھا ہے، میں ان کی زیادہ مذمت نہیں کرنا چاہتا اس لیے کہ بحیثیت مجموعی وہ کام اچھا کر رہے ہیں، لیکن ایک عارضی محرم اور ابدی محرم میں فرق کر دیا انہوں نے۔ عارضی محرم کیا ہے؟ سالی جو ہے وہ عارضی محرم ہو گئی، کیوں؟ کہ جب تک اس کی بہن زندہ ہے جو آپ کی نکاح میں ہے، آپ کی شادی سالی سے تو نہیں ہو سکتی، تو جس سے شادی نہیں ہو سکتی وہ محرم ہو گیا، تو یہ عارضی محرم ہے۔ ہاں اگر آپ کی زوجہ فوت ہو جائے تو پھر نکاح ہو سکتا ہے، یہ عارضی اس وجہ سے ہے، پھر وہ نامحرم ہو جائیں گے۔ تو اس اعتبار سے یہ ایک فتنہ ہے جو اس دور میں اٹھا ہے۔ محرم کوئی عارضی نہیں ہوتا، محرم وہی ہے جو ابدی محرم۔ دیکھیے دیور جبکہ اس کا شوہر ابھی زندہ ہو تو دیور سے پردہ کرے گی کہ نہیں؟ شادی تو نہیں ہو سکتی۔ ہاں بھائی مر جائے تو شادی ہو سکتی، اس کو انہوں نے کہہ دیا یہ عارضی محرم۔ اسی طریقے سے بھابھی جبکہ بھائی ابھی زندہ ہے پردہ نہیں، وہ شادی نہیں ہو سکتی، بھائی فوت ہو جائے شادی ہو سکتی، عارضی ہو۔ یہ بالکل غلط ہے، بہت بڑا فتنہ ہے۔ محرم وہی ہے کہ جو ابدی محرم ہے، محرم ہے کہ اس پر حرام ہے اس پہ نکاح ہونا ہر حالت کے اندر۔ اور جہاں تک یہ رشتے ہیں باریک، سالی اور دیور، اس کے بارے میں تو حضور سے پوچھا گیا، دیور کے بارے میں تو آپ نے فرمایا الحم و موت، دیور تو موت ہے۔ اب آپ سوچئے ہمارے ہاں کوئی پردہ ہے دیوروں سے؟ کوئی پردہ ہے سالیوں سے؟ کوئی پردہ ہے نندونیوں سے؟ الحم و موت، موت کیوں؟ یہ دیور ہندی کا لفظ ہے، دیور کے بارے میں تو تصور یہ تھا کہ یہ دوسرا شوہر ہے، ور ور ہے، دیور دوسرا شوہر۔ حضور نے فرمایا الحم و موت، دیور تو موت ہے، موت کے درجے میں۔ ایک اور بات نوٹ کیجئے، ایک خیال کیا ہے ظاہر، اور اس میں افسوس ہے کہ بعض لوگ جو پردے کے بڑے حامی ہیں، بڑے شدید حامی ہیں، ایک صاحب وہ بھی ہیں کہ جنہوں نے ایک بہت بڑی کتاب پردے پر لکھی اور بڑی عظیم کتاب تھی، ایک دوسرے بھی ہیں جنہوں نے چھوٹی لکھی لیکن اچھی کتاب لکھی، لیکن یہ دونوں ایک جگہ آ کر مار کھا گئے کہ یہ جو قریبی رشتے دار ہیں ان کے ساتھ اتنی سختی نہیں ہونی چاہیے۔ حالانکہ فلسفہ سمجھ لیجیے اچھی طرح، جو قریبی رشتے دار ہوں گے کزنز ہیں، اب کزنز کا عیسائیوں کے ہاں شادی نہیں ہو سکتی، کزنز جو ہیں جیسے سگے بھائی سے شادی نہیں ہو سکتی، کزنز سے بھی نہیں ہو سکتی، ان کا تو معاملہ اور ہو جائے گا، ہمارے ہاں تو شادی ہو سکتی، چچا زاد ہو، مامو زاد ہو، خالہ زاد ہو، شادی ہو سکتی۔ اس اعتبار سے جن سے جتنے زیادہ ربط کا معاملہ ہے اتنا ہی اندیشہ زیادہ ہے۔ ایک عورت نے کسی کو راستہ چلتے ہوئے ایک مرد کو دیکھا، فرض کیجئے کہ اس کی نگاہ کے اندر کوئی وہ کھب گیا کسی وجہ سے، مردانہ وجاہت اسے اچھی لگی، پھر تو اسے ملنا ہے نہیں، نہیں دیکھنا ہے، وہ تو راستے کا معاملہ تھا، آیا گیا ختم ہو جائے۔ جو گھر میں آ جا رہے ہوں ان سے تو زیادہ پردے کی ضرورت ہے، کانٹیکٹ کے مواقع زیادہ ہیں، بات سری ہوگی بڑھتی چلی جائے گی کانٹیکٹ کی وجہ سے۔ اچھا اسی میں ایک بات دیکھیے، کچھ لوگ کہتے ہیں اچھا جی تو پھر مردوں کا بھی پردہ ہونا چاہیے، نہیں، عورت کا مرد کو دیکھنا کچھ اور ہے، مرد کا عورت کو دیکھنا کچھ اور ہے۔ مرد کی فطرت میں گرے اقدام ہے آگے بڑھ کر کچھ ہے حاصل کرنا، عورت کی فطرت میں بلکہ اس کا حسن اس میں ہے گریز پیچھے ہٹنا، لہذا پردہ عورت کے لیے مرد کے لیے نہیں۔ لیکن اگر کسی مرد سے ایک رابطے کا معاملہ زیادہ ہونے کا امکان ہو تو نابینا سے بھی پردہ ہے۔ وہ میں آپ کو حضرت ام سلمہ اور حضرت میمونہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھی تھی، اتنے میں حضرت ابن ام مکتوم آ گئے،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں سے فرمایا احتجبہ من ہو ان سے پردہ کرو. ازواج نے عرض کیا یا رسول اللہ علیہ السلام لا یبصرنا ولا یعرفنا, حضور کیا یہ اندھے نہیں ہیں, یہ نہ ہمیں دیکھ رہے ہیں نہ ہمیں پہچانتے ہیں. فرمایا افعما عیان انتما, کیا تم دونوں بھی اندھی ہو؟ الا تبصرا نہیں, کیا تم نہیں دیکھ رہی ان کو؟ حضرت ام سلمہ تصریح کرتی ہیں ذالک بعد ان امر بالحجاب, یہ جب حجاب کا حکم آ گیا تھا تب حضور نے پھر یہ حکم دیا. اس کی وجہ کیا تھی؟ حضرت عبداللہ ابن مکتوم کا گھر میں آنا جانا تھا, تو اگرچہ اندھے ہیں لیکن یہ کہ یہ بار بار کا آنا جانا اس سے فتنے کا ایک دروازہ کھل سکتا ہے, اس دروازے کو بند کر دیا گیا. حضرت عائشہ کے پاس ایک نابینا آیا تو انہوں نے اسے پردہ کیا, کہا گیا کہ آپ اس سے پردہ کیوں کرتی ہیں, یہ تو آپ کو نہیں دیکھ سکتا. جواب میں حضرت ام المومنین نے فرمایا لیکنی انظر الیہ, میں تو اسے دیکھ رہی ہوں نا. عورت مرد کو دیکھے, البتہ یہ کہ عام حالات میں آپ بازار میں چل رہے ہیں, عورت جا رہی ہے, کوئی ساتھ باہر نکلنا پڑا ہے, تو اس حالت میں اگر وہ مرد کو دیکھتی ہے تو اس میں در حقیقت وہ فتنہ نہیں ہے کہ جو گھر میں آنے جانے والے لوگوں کا ہے. تو جو یہ کزنز ہیں, جو قریبی رشتہ دار ہیں, جن کا آنا جانا زیادہ ہے, ان سے زیادہ سخت پردہ ہونا چاہیے بنسبت اجنبیوں کے, کہ اجنبیوں سے آج اگر کوئی دیکھ بھال ہوئی ہے تو اس کے بعد پتہ نہیں پھر کبھی دیکھے گا بھی کہ نہیں, یا دیکھے گی کہ نہیں. اب ایک آخری مسئلہ ہے, دو حدیثیں ایسی ہیں جو میری گفتگو کے خلاف جاتی ہیں اور میں دیانت کا تقاضا سمجھتا ہوں کہ وہ بھی آپ کے سامنے بیان کر دوں. حضور کے بارے میں یہ معلوم ہے کہ دو خواتین جو ویسے نامحرم تھیں وہ ان کے سامنے آتی رہیں اور آپ ان سے ملتے رہے. ایک آپ کی سالی حضرت اسماء, حضرت عائشہ کی بہن رضی اللہ تعالی عنہا, اور ایک آپ کی چچا زاد بہن حضرت علی کی بڑی ہمشیرہ حضرت ام ہانی. یہ میں حدیثیں آپ کو سنا رہا ہوں. بکثرت احادیث سے ثابت ہے کہ حضرت اسماء بنت ابی بکر آپ کے سامنے ہوتی تھی اور آخر وقت تک آپ کے اور ان کے درمیان چہرے اور ہاتھوں کی حد تک کوئی پردہ نہ تھا. حجت الوداع نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے صرف چند مہینے پہلے کا واقعہ ہے اور اس وقت بھی تک بھی یہی حالت قائم رہی. یہ ابو داود کتاب الحج. دوسری روایت حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا, جو ابو طالب کی صاحبزادی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا زاد بہن تھیں, آخری وقت تک حضور کے سامنے ہوتی رہیں اور کم از کم منہ اور چہرے کا پردہ انہوں نے آپ سے کبھی نہیں کیا. فتح مکہ کے موقع کا ایک واقعہ وہ خود بیان کرتی ہیں جس سے اس کا ثبوت ملتا ہے. یہ ابو داود کی روایت ہے. یہ روایتیں ہیں, میں انہیں تسلیم کرتا ہوں, اور میں نے اب جو کچھ بیان کیا ہے اس سے یہ ایک بالکل برعکس بات سامنے لا رہی ہے. اب یہ ہے کہ یا تو ہم ان دو حدیثوں کو اصل مان کر باقی ساری حدیثیں جو ہیں ان کو ختم کر دیں. میں تو آپ کو سنا نہیں سکا, میرے پاس تو بہت زیادہ حدیثوں کا مواد تھا. چہرے کے پردے کے لیے حدیثیں جو ہیں, استیذان کے لیے کتنی حدیثیں ہیں, چہرے کے پردے کے زمن میں بہت زیادہ حدیثیں ہیں. حضرت ام خلاد ایک خاتون تھی, ان کا بیٹا ایک غزوے میں شہید ہو گیا, وہ اس کے بارے میں کچھ پوچھنے کے لیے حضور کے پاس آئیں, صحابہ بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے نقاب ڈالا ہوا تھا, منتقبتن, نقاب کا لفظ بھی حدیث میں موجود ہے. اور یہ لوگ کہتے ہیں نقاب تو جو ہے یہ بعد کی پیداوار ہے, یہ لفظ کوئی ہے ہی نہیں. حجاب کا لفظ قرآن میں ہے, جلباب کا لفظ قرآن میں ہے, خمار کا ذکر قرآن میں ہے, اور یہ منتقبتن نقاب ڈالی. لوگوں نے کہا عجیب عورت ہے یہ, اس کا بچہ شہید ہو گیا ہے, مطلب یہ کہ سخت صدمے کی کیفیت ہے اور یہ اس وقت بھی اس نے نقاب ڈالی ہوئی ہے. تو انہوں نے جواب دیا ان ارزو ابنی لا ارزو حیا ہی, میں نے بیٹا کھویا ہے اپنی حیا نہیں کھوئی ہے. یہ ہے ہماری تہذیب, یہ ہمارا تمدن, اسی پر ہمارے گھر بنتے تھے. یہ تو مغربی تہذیب نے آ کر ہمارے گھر ہی بنائے, آگے سے کھلا پیچھے سے کھلا, کھلا ہی کھلا. ہمارے گھر چار دیواری ہوتا, آج چار دیواری ہے کہاں؟ چار دیواری کے اندر چاروں طرف کنسٹرکشن, درمیان میں سین,
دور سے کہیں کوئی نگاہ پڑ سکتی ہو تو پڑ سکتی ہو، آس پاس سے نہیں. اور ڈیوڑی اور مردانہ علیحدہ، کم سے کم بیٹھک تو علیحدہ ہو، ورنہ یہ کہ مردانہ پورا، ان کے لیے کوئی غسل خانہ وغیرہ بھی. یہ ہماری تہذیب تھی. اسپین کا آرکیٹیکچر پوری دنیا میں مشہور ہے، اور وہ یہی تھا، مورش آرکیٹیکچر، اس کو مورس کہتے تھے وہ عربوں کو، وہ یہی تھا، گھر اس طرح کے بنتے تھے. تو اس پر یہی ہے کہ یا تو ان دو حدیثوں کی بنا پر قرآن مجید، اس کی حکمت اور بے شمار حدیثوں کو ہم رد کر دیں یا ان کی تاویل کریں، یا یہ ہے کہ ان دو کی تاویل کریں. اور وہ تاویل میرے نزدیک یہ ہے کہ یہ حضور کے اختصاصات میں سے ہے. کچھ خواص ایسے تھے حضور کے کہ جو لوگوں کے لیے ان کی اطاعت یا ان کا اتباع صحیح نہیں تھا. مثلا صوم وصال، آج آپ نے روزہ رکھا ہے، شام کو افطار نہیں کیا، ساری رات بھی روزے سے رہے، اگلے دن بھی نہ آپ نے سحری کھائی، پھر روزہ رکھائی، دو دن کا صوم وصال جوڑ دیا آپ نے، دو روزوں کو جوڑ دیا، یا تین دنوں کا صوم وصال کہ جڑے ہوئے ہیں، حضور نے سختی سے منع کیا. لوگوں نے کہا حضور آپ ہمیں روکتے ہیں، آپ خود رکھتے. آپ نے فرمایا ایوکم مثلی، تم میں سے کون ہے مجھ جیسا. دیکھیے یہ عجیب بات ہے، بعض لوگ شاید اس حدیث کو سن کے ناک بھوں چڑھائیں، کیونکہ ایک خاص مکتبہ فکر نے تو یہی کہا تھا ہم جیسے ہی بشر تھے، انما انا بشر مثلکم، یقیناً میں بشر ہوں تم جیسا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نور اور بشر کی بحث جو ہے اس کو ذہن سے ذرا نکال دیں، لیکن اس حدیث میں تو ہے، اور یہ بخاری کی حدیث ہے. ایوکم مثلی، تمہیں سے کون مجھ جیسا ہے. ابھی تو عند ربی، میں تو اپنے رب کے پاس رات گزارتا ہوں، یطعمنی و یسقین، وہ مجھے کھانا کھلاتا پلاتا ہے. اب بتائیے کون شخص اپنے بارے میں کہہ سکتا ہے کہ وہ اس بنا پر صوم وصال رکھنے کا حق رکھتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے. تو خصائص ہیں یہ، خصائص نبوت میں سے، اور اختصاصی معاملات ہیں. اور پھر یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر طرح وسوسے سے بھی پاک تھے. ان کی یہ کوئی غیر معمولی معاملہ ہو سکتا ہے، ہے اس کے بنا پر اس سارے موضوع جو ہے اس کے اوپر جھاڑو نہیں پھینکی جا سکتی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. اللہم ربنا نور قلوبنا بالایمان واشرح صدورنا للاسلام. اللہم وفقنا لما تحب وترضى. اللہم وفقنا لما تحب وترضى. اللہم تقبل منا فإنك خیر المتقبلین. اللہم تقبل منا فإنك خیر المتقبلین. اللہم اجعلنا مسلمین لك. اللہم اجعلنا مسلمین لك. اللہم اجعلنا مسلمین لك ونور قلوبنا بالایمان واشرح صدورنا للاسلام. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. آمين يا رب العالمين.